बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग, सुबह खैर, खुश आमदीद कहते हैं आपको सुबह के रंग एम न्यूज़ के संग में। मैं हूं नाज़िश खटक और मेरा साथ दे रहे हैं नजमुस साकिब। उम्मीद करता हूं आप सब खैरियत से होंगे और जहां पर भी होंगे खुशबाश होंगे। इस्लामाबाद और इस्लामाबाद के गिरदोनवा यहां तक कि पेशावर खैबर पख्तूनख्वा के काफ़ी इलाकों में इस वक्त बारिश का सिलसिला जारी व सारी है। आज सारी रात इस्लामाबाद में बारिश होती रही, इस वजह से सुबह इस्लामाबाद की सड़कें भीगी हुई थी। इन्वायरमेंट बहुत क्लीन साफ़ सुथरा मिल रहा था। आंखों को देखने की जो डेप्थ इस्लामाबाद की मिलती है और जो पहाड़ नज़र आते हैं, जो खूबसूरती ग्रीनरी है, उससे इंसान को इश्क और मोहब्बत हो जाता है और सुबह सुबह आपका मूड जो है वो बड़ा अपलिफ्ट हो जाता है। इसी के साथ साथ इस्लामाबाद के पास ही हमारे मरी है और मरी से फिर गलियात का इलाका शुरू होता है, वहाँ पर बर्फ़बारी का सिलसिला जारी है। इसलिए अगर आप लोग इंतखाब कर रहे हैं, वीकेंड सर पर है और आप इस्लामाबाद के बासी हैं या कहीं से भी पंजाब से ट्रैवल करें, खैबर पख्तूनख्वा से ट्रैवल करके आप लोग जाना चाह रहे हैं मरी या गलियात के इलाके में, तो ये कुछ चीज़ें हैं जिनका आप लोग ख़ास ख्याल रखिएगा। उसमें एक तो अगर आपने पहले बर्फ़ में ड्राइव नहीं की है तो बिल्कुल जाने की कोशिश मत कीजिएगा, किसी ऐसे को साथ लेकर जाएँ जो ड्राइव कर सके। दूसरी चीज़, स्नो टायर्स का इस्तेमाल जो है वो ज़्यादा से ज़्यादा करें। तीसरी चीज़, गाड़ी के पानी में जो डेफिनेटली जब स्नो लेवल शुरू होता है और स्नोई आप एरिया में जाते हैं तो वहाँ पर 0 से नीचे सेंटीग्रेड होता है, तो इस वजह से जो गाड़ी के रेडिएटर में पानी है वो भी जम जाता है, तो गाड़ी इस वजह से स्टार्ट नहीं होती। इसलिए कूलेंट का आप लोग इस्तेमाल करें और स्नोई टायर्स का इस्तेमाल लाजमी करें। अगर टायर्स आपके स्नोई नहीं हैं तो फिर चेन्स का इस्तेमाल करें और अपनी ज़िंदगी को महफूज बनाएं। है हाँ, इन दिनों में स्पेशली आपको रखनी ही चाहिए जब आप ऐसे हिली एरियाज़ में ट्रैवल करें। एग्जैक्टली जी। बाकायदा तौर पर प्रोग्राम का आगाज़ करेंगे। आज जुम्मा है, आप सभी को जुम्मा बहुत बहुत मुबारक हो और जुम्मे के दिन दुआओं का एहतमाम करना चाहिए। इसीलिए कुरान करीम की सूरह बकरा की आयत नंबर 201 में एक दुआ है जो आप लोगों के साथ शेयर करनी है। आज अल्लाह ताला फरमाते हैं कि रब्बना आतिना फिद दुनिया हसनतम व फिल आखिरति हसनतम व क़िना अज़ाबन नार। इसका ये तर्जुमा है, ए हमारे रब, हमें दुनिया में भी भलाई अता फरमा और आखिरत में भी भलाई अता फरमा और हमें आग के अजाब से बचा। ये आयत हज के मौके पर नाजिल हुई थी, क्योंकि अक्सर हज के मौके में जब लोग जाते थे तो वो दुनियावी दुआएं मांगते थे, तो अल्लाह ताला ने ये ख़ास तौर पर दुआ दी थी जो हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी पूरी ज़िंदगी में बड़ी कसरत से पढ़ा करते थे। इसमें न सिर्फ आप दुनिया की भलाई मांग रहे हैं बल्कि आखिरत की भी भलाई मांग रहे हैं। इसलिए कोशिश कीजिए कि आज जुम्मा है और वैसे भी अपने विर्द में इसको जो है वो शामिल कर लें। ट्रू दैट। दुआ से ही इंसान के सारे काम आसान होते हैं। दुआ जो है वो कहते हैं अब पत्थरों में भी रास्ता निकाल लेती है, तो दुआ ही में ही वही ताकत होती है जो इंसान को इस दुनिया में भी कामयाब कर सकती है और अगली दुनिया में भी आप कामयाब हो सकते हैं। एग्जैक्टली जी। सो कॉफ़ी का कप उठा लीजिए क्योंकि शुरू होने वाला है हमारा सेगमेंट सुबह की खबर। और देखते हैं आज हमारे पास सबसे पहली खबर क्या है। ग्रीन पुलिसिंग, मरियम नवाज ने पाकिस्तान की पहली पेट्रोलिंग इलेक्ट्रिक कार का इफ्तिताह कर दिया। उस दिन हमने आपको खबर दी थी कि अब से जो है सिर्फ इलेक्ट्रिक कार और जो हाइब्रिड गाड़ियां होंगी उनका रुझान ज़्यादा हमें नज़र आएगा और पहली जो इलेक्ट्रिक पेट्रोलिंग कार है उसका इफ्तिताह किया है खुद मरियम नवाज ने। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज ने पाकिस्तान की पहली ग्रीन पुलिसिंग इवेंट का इफ्तिताह किया, जिसके तहत पेट्रोलिंग के लिए जी बिल्कुल बाकायदा इफ्तिताह किया है जी। सिर्फ तकरीब का इफ्तिताह नहीं किया बल्कि गाड़ी का भी खुद ही इफ्तिताह किया है। ब्रीफिंग में बताया गया कि इलेक्ट्रिक गाड़ी 30 से 80% तक तकरीबन 30 मिनट में तेज़ी से चार्ज हो जाती है, जबकि इलेक्ट्रिक व्हीकल में सर्वेलेंस के लिए जदीद PA सिस्टम, पुलिस लाइट्स, 360 डिग्री कैमरा और स्पीड डिटेक्शन आलात नस्ब हैं। पेट्रोलिंग पर मामूर 133 गाड़ियाँ माहाना 28,000 लीटर ईंधन इस्तेमाल करती हैं, जिस पर 7.22 मिलियन रुपए। और वैसे भी एयर पोल्यूशन में इजाफा होता है तो उन तमाम तर अखराजात में भी कमी होगी और एयर पोल्यूशन में भी कमी होगी, तो उसके साथ साथ ये बहुत ज़रूरी है कि अब ओवरऑल हमारी दुनिया में भी शिफ्ट जब इतना ज़्यादा आ रहा है तो हम भी हाइब्रिड और EVs की तरफ शिफ्ट करें और इसी के लिए ये पॉलिसिंग बनाई गई है। टेक्नोलॉजी हमारे ही लिए है और हमें भी इसका इस्तेमाल करना चाहिए। बहुत अच्छी बात है। और इसी के साथ साथ आपको बताते हैं कि वर्ल्ड इकनॉमिक फोरम इस वक्त जारी व सारी है डेविस स्विट्ज़रलैंड में, जहाँ पर मुख्तलिफ वज़राए मुमलिकत वहाँ पर वज़ीर आज़म पाकिस्तान में मौजूद है, मुख्तलिफ वज़राए आज़म वहाँ पर मौजूद है, प्रेसिडेंट्स मौजूद हैं डिफरेंट कंट्रीज़ के। वज़ीर आज़म पाकिस्तान की मुलाकात हुई है वहाँ पर IMF की मैनेजिंग डायरेक्टर क्रिस्टलिना जॉर्जिवा से, और क्रिस्टलिना जॉर्जिवा पाकिस्तान की
तरक्की को जो है वो देख रही हैं और ख़ास तौर पर मौशी पॉलिसी से काफ़ी मुतमईन नज़र आ रही हैं। उन्होंने काफ़ी तारीफ़ की है पाकिस्तान की मौशी पॉलिसीज़ के हवाले से और IMF पेशरफ्त में पाकिस्तान के साथ चलने को तैयार है। मुलाकात में माली नज़्म व ज़ब्त पर गुफ्तगू हुई है, महसूलात में इजाफे और पायदार इक़्तिसादी तरक्की के अहदाफ के हवाले से भी गुफ्तगू की गई। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि आलमी मौशी चैलेंजेस के तनाज़ुर में मौशी इस्तेहकाम के लिए कसीरुल-जहती ताउन जो है वो चाहिए और ये कसीरुल-जहती ताउन न सिर्फ विदिन पाकिस्तान चाहिए बल्कि डिफरेंट वो इदारे जो IMF है, जिस तरह वर्ल्ड बैंक है, जिस तरह ADB है, जिस तरह इन तमाम तरह इदारों की मदद से हम लोग चला रहे हैं अपने सिस्टम को। सो विल होप कि ये शराकत दारी बढ़ती हुई नज़र आएगी और पाकिस्तान की मौशी तरक्की जो है वो बेहतरी की जानिब जाएगी। उसके लिए एक नज़्म व ज़ब्त चाहिए, एक सिस्टम चाहिए, उसी सिस्टम के ऊपर गवर्नमेंट इस वक्त काम कर रही है। और इनफैक्ट प्राइम मिनिस्टर यूथ प्रोग्राम के जो चेयरपर्सन है राना मशहूद, उनकी तरफ से एक स्टेटमेंट भी रिलीज हुई है जिसमें उन्होंने कहा है कि 2026 में जून 2026 तक इम्कान है कि हम IMF के प्रोग्राम से छुटकारा हासिल हो जाए। सो ये भी एक बहुत अच्छी बात है कि पाकिस्तान अपने पैरों पे खुद खड़ा हो जाए। मतलब उसको किसी और सहारे की पिलर की जरूरत नहीं पड़ेगी। और इन्हीं सहारों पे खड़ा होने के लिए वी हैव SIFC जो FDI यानी कि फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट पाकिस्तान में लेकर आ रही है। सो रिसेंटली पाकिस्तान में पहली मरतबा पाक चीन एग्रीकल्चर के ऊपर एक इन्वेस्टमेंट कॉन्फ्रेंस हुई है जिसमें तकरीबन चीन और इंडोनेशिया की काफ़ी कंपनीज ने शिरकत की। ऑलमोस्ट 85 कंपनीज यहाँ पर मौजूद थी और $4 अरब से ज़ायद के MOUs, तकरीबन 75 MOUs हैं जो 4 अरब मालियत से ज़्यादा के हैं। उन पर जो है वो ज़री हवाले से MOUs पर दस्तखत हुए जिसमें पाकिस्तान में जदीद तर्ज ज़राअत के ऊपर लाने के लिए मशीनरी का इस्तेमाल है। उसके अलावा सीड कंपनीज जो हैं वो यहाँ पर आएंगी, डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट यहाँ पर आएगी। पाकिस्तान की ज़राअत को जो है वो जदीद तरीकों से जो है नए इस्तेमाल करने के लिए और इसमें मजीद जो है प्रोडक्टिविटी लाने के लिए अब हम भी जदीद आलात का इस्तेमाल करेंगे और इसके लिए इंटरनेशनल कंपनीज जो है वो हमें मदद दें। ऑलरेडी फूड सिक्योरिटी इसके ऊपर काम कर रही है क्योंकि हमें ये बहुत ज़रूरी है कि हम लोग जब चाइना से मदद ले रहे हैं, क्योंकि चाइना वो मुल्क है जिसने अपने आप को फूड स्कैरसिटी से फूड सिक्योरिटी की तरफ लेकर आया है। हमें भी इस वक्त ये चाहिए कि पहली चीज़ हमारी खुद कफील हम ऐसे हो सकेंगे जो हम क्रॉप्स इंपोर्ट करते हैं वो बंद हो सकें और इतनी प्रोडक्शन यहाँ पर करें कि क्रॉप्स हम लोग एक्सपोर्ट कर सकें। सो उसके लिए कॉर्पोरेट फार्मिंग का कल्चर यहाँ पर मुतारिफ हुआ और अब मुख्तलिफ ऐसी प्रोडक्ट्स लाई जा रही हैं जिनसे जो ब्लैक मार्केटिंग का हमारा कॉन्सेप्ट है, गंदे बीज का कॉन्सेप्ट है, वो तमाम तर चीज़ें किल होंगी। एक साफ़ सुथरे अच्छे और क्लाइमेट रेजिस्टेंट के ऊपर हम लोग काम करेंगे, IoT डिवाइसेस AI की मदद से काम करेंगे और ऐसी मॉडर्न मशीनरी का इस्तेमाल करेंगे जिसमें जदीद आपाशी के निज़ाम हैं और इसमें ऑटोमेटिक ड्रोन स्प्रेज हैं। क्योंकि अक्सर ये होता है कि जब आप फसल को पानी लगा रहे होते हैं और मैनुअली तो मजदूर आपके ज़्यादा रखते हैं, वक्त आपका ज़्यादा रखते हैं, उसी की जगह पे जब आप ड्रोन स्प्रेस का इस्तेमाल करते हैं तो बड़ी प्रिसीजन और एक्यूरेसी मिलती है और तने से जो है वो लेकर रूट तक उसका प्रॉपर्ली स्प्रे जाता है। तो ये वो चीज़ें हैं, वो कोशिशें हैं बिकॉज वी आर एन एग्री लैंड और पाकिस्तान की GDP में इस वक्त सिर्फ और सिर्फ एग्रीकल्चर का 26% जो है वो शामिल होता है। सो अगर हम कोशिश करें तो 70% तक इसको शामिल कर सकते हैं। बिल्कुल, बात यही है कि हम कोशिश करें और उसी के लिए अब इकदाम भी उठाए जा रहे हैं। पाकिस्तान का पहला बैच जो है वो चाइना भी गया है ज़राअत के शोबे से। जी, वज़ीर-ए-आज़म ने इसका इनकाद किया था। सो अब वो स्टूडेंट्स जो वहाँ से जो हैं वो जदीद टेक्नोलॉजी से आरास्ता होकर आएंगे और वो उसको फिर पाकिस्तानी एग्रीकल्चर पे इम्प्लीमेंट करेंगे। तो वी आर श्योर, वी आर होपफुल कि इंशाल्लाह पाकिस्तान की जो ज़राअत के शोबे में प्रोडक्टिविटी है वो मजीद बढ़ेगी। आगे बढ़ेंगे जी। नौजवानों की तरबियत के लिए पाक फौज के ज़ेर एहतमाम ISPR इंटर्नशिप प्रोग्राम जारी किया गया है। नौजवान नस्ल की कौमी तरबियत के लिए पाक फौज के ज़ेर एहतमाम ISP इंटर्नशिप प्रोग्राम मुल्क भर में जारी है। ISP इंटर्नशिप प्रोग्राम के तहत होगा क्या, आपको बताते हैं। ISPR इंटर्नशिप प्रोग्राम में मशहूर तज्ज़िया निगार और स्कॉलर अहमद हसन अल अरबी के तलबा के साथ खुसूसी नशिस्त का एहतमाम किया गया और पाकिस्तान में मौजूद दहशतगर्द अनासर और उनके गुमराह कुन प्रोपेगेंडा से मुतल्लिक नौजवानों को आगाह किया गया। मारूफ तज्ज़िया निगार और स्कॉलर अहमद हसन अल्बी ने तलबा के सवालात के जामे और मुदल्लल जवाब भी दिए। अब इस इंटर्नशिप प्रोग्राम का मकसद क्या है? बेसिकली हमारी जो नौजवान नस्ल है, एक तो हम हमेशा से टेररिज्म जो है को देखते आए हैं और उसके बारे में ये भी देखते आए हैं कि जी पाकिस्तान ने हमेशा जो है वो हर फोरम के पे इसके लिए इसके खिलाफ आवाज़ भी उठाई और पाकिस्तान ने मुत्तहिद होकर इसका मुकाबला भी किया, आज दिन तक कर रहे हैं जी। और लेकिन हमारे नौजवान नस्ल को भी जो है वो ऐसी ट्रेनिंग देनी चाहिए कि उनको मुकम्मल तौर पर आगाही के साथ साथ उनकी तरबियत भी की जा सके कि वो खुद इसका
मुकाबला भी कर सके। Exactly. सो इस इंटर्नशिप प्रोग्राम के तहत नौजवानों को जो है वो इस काबिल बनाया जाएगा कि वो दहशतगर्दों जो प्रोपेगेंडास होते हैं उसका मुकाबला कर सकें। उसका मुकाबला किया जाए। आगे बढ़ेंगे और बात करेंगे कि जी 8 इस्लामी ममालिक ने बोर्ड ऑफ पीस में गजा जंगबंदी के लिए शमूलियत कर दी है और पाकिस्तान, मिस्र, उर्दन, मुत्तहिदा अरब इमारात, इंडोनेशिया, टर्की, सऊदी अरब और कतर समेत 8 इस्लामी ममालिक के वज़राए ख़ारजा ने अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से बोर्ड ऑफ पीस में शमूलियत की दावत का खैर मकदम किया। मुश्तरका इलामे में वज़राए ख़ारजा ने कहा है कि मुल्क अपने कानूनी और ज़रूरी तरीक़ाकार के मुताबिक शमूलियती दस्तावेज़ात पर दस्तखत करेगा। ये मिशन गजा तनाज़े के ख़ात्मे के जामे मंसूबे के तहत कायम किया गया है, जिसकी तौसीक़ अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल की करारदाद 2803 ने की है और बोर्ड का मकसद ये है कि मुस्तकिल जंगबंदी को मुस्तहकम करना, गजा के हालात को नॉर्मलाइज़ करना, वहाँ पर इंफ्रास्ट्रक्चर की मजबूती के लिए काम करना और इस पीस को बने रहने के लिए इन तमाम तर मेंबर्स का काम करना बहुत ज़रूरी है। बिल्कुल ऐसे ही है। तमाम वज़राए ख़ारजा जो हैं वो इसमें शामिल हुए। उनकी तरफ से एक जामिया जो है वो प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई, उन्होंने बताया और ये एक आई थिंक खुशआइंद बात भी है, बहुत अच्छी बात भी है। अगर इससे कोई फ़ायदा हो जाए तो बहुत अच्छा होगा। आई थिंक अगर साथ एक मिलकर आप मुत्तहिद होकर किसी चीज़ के लिए कदम उठाते हैं, उसकी तरफ जो है आप गामज़न होते हैं, तो अच्छे की उम्मीद रखें तो अच्छा ही होता है। सो इंशाल्लाह वी आर होपफुल। आगे बढ़ेंगे जी। PIA अमले ने फ़र्ज़शनासी की मिसाल कायम कर दी। क्या मिसाल कायम की है जी? PIA ने के अमले ने मिसाली फ़र्ज़शनासी का सबूत देते हुए जहाज़ में भूल जाने वाला फ़ोन मुसाफिर को वापस कर दिया है। Very wonderful. इंसानी इक़दार जो हैं वो इसी बात पे होते हैं कि जी आप दूसरों का ख्याल रखें। हर किसी के सामने इंसान किसी की प्रेजेंस में तो उसके साथ अच्छा होता ही है, लेकिन असल इंसानी इक़दार तब पता चलते हैं जब आप किसी की एब्सेंस में भी आप बिल्कुल आप ईमानदारी का मुज़ाहरा करें। तो PIA के अमले ने ईमानदारी का मुज़ाहरा किया है और हमें भी इस चीज़ पर फ़ख्र है। डेफिनेटली जी। आगे बढ़ेंगे, स्पोर्ट्स का जिक्र करेंगे, जहां पर बिग बैश लीग जारी और सारी थी, लेकिन वर्ल्ड कप की आमद है और उससे पहले ही ऑस्ट्रेलिया की टीम पाकिस्तान आ रही है और T20 की सीरीज़ का भी आगाज़ हो रहा है। तो पाकिस्तान क्रिकेट टीम के आपको पता ही है मायनाज प्लेयर बाबर आजम के हवाले से बिग बैश में इस वक्त काफ़ी तैयारी भी हुई थी, स्पेशल उनका इंक्लोजर बनाया गया था। तो बाबर आजम ने अब खैराबाद कह दिया है बिग बैश के बकिया मैचेस को और उन्होंने बकिया मैचेस में अब वो हिस्सा नहीं लेते हुए नजर आएंगे। सिडनी सिक्सर्स ने ऐलान किया है कि पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड की दरख्वास्त पर बाबर आजम अब लीग के बाकी मैचेस में हिस्सा नहीं लेंगे और सिडनी सिक्सर्स की जानिब से जारी बयान में कहा गया कि बाबर आजम की खिदमत के लिए टीम जो है वो इंतहाई शुक्रगुजार है। टीम ने मुख्तसर वक्त में उनकी शमूलियत को सराहा और उनके काम की तारीफ की है। बाबर आजम की वापसी के बाद सिडनी सिक्सर्स बिग बैश के आइंदा मैचेस में उनकी खिदमत से महरूम रहेंगे। अब पाकिस्तानी क्रिकेट बोर्ड ने ये रिक्वेस्ट क्यों की थी इसके बारे में तो हम नहीं बता सकते हैं, लेकिन बाबर आजम जो है अब वो बिग बैश का हिस्सा नहीं रहे। आगे बढ़ेंगे जी। T20 वर्ल्ड कप, बांग्लादेश के इनकार की सूरत में पाकिस्तान के भी बाइकआउट के चांसेस हैं। बांग्लादेश की भारत में T20 वर्ल्ड कप में शिरकत के हवाले से आज का दिन बहुत अहम है। बांग्लादेश ने आप लोगों के नॉलेज में भी होगा बाइकआउट का ऐलान किया था और अब मुमकिन है कि पाकिस्तान भी ऐलान करे। इसमें एक और चीज़ भी मैं ऐड करना चाहूँगी, US सिटीज़न है, US पाकिस्तानी नेशनल है बेसिकली, एक जो कि USA की तरफ से खेलते हैं, ठीक है, अली खान उनका नाम है। और उनका वीज़ा जो है वो T20 वर्ल्ड कप के लिए इंडिया ने जो है वो रिजेक्ट कर दिया है। सो इट मींस कि इंडिया जो है वो अभी भी जो अपना एक नेगेटिव पब्लिसिटी होती है, जो अब नेगेटिवली स्पोर्ट्स को भी अब वो सियासत की नज़र करते हैं, उसका ये मुंह बोलता सबूत है कि अगर वो एक US सिटीज़न जो पाकिस्तानी जो है वो वहाँ से खेल रहा है उसको वीज़ा नहीं दे रहे हैं, तो जो बांग्लादेशी जा रहे हैं, जो पाकिस्तानी जाएंगे तो उनकी क्या हालत होगी। तो इसीलिए इसी बात को मद्देनज़र रखते हुए पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड जो है वो इस वक्त यही सोच रहा है कि आया पाकिस्तान को जाना चाहिए या नहीं, लेकिन ताहाल इस पर कोई नोटिफिकेशन जारी नहीं हो सका। एग्जैक्टली जी। सो सुबह की खबर का सेगमेंट हमारा यहाँ पर इख्तिताम को पहुँचा। विल टेक अ ब्रेक से वापस आएंगे, हमारे साथ गेस्ट मौजूद होंगे, कहीं मत जाएं, हमारे साथ रहिए।
वेलकम बैक वंस अगेन। ख़वातीन और हज़रात, इस सेगमेंट में हम लोग बात करेंगे पाकिस्तान के एक तारीखी बाब के हवाले से जिसको कहा जाता है 18वीं तरमीम। 18वीं तरमीम जब मंजूर करवाई गई उसका मकसद ये था कि सूबों को खुद मुख्तारी दी जाए, सूबों के निज़ाम को एक मरकज़ियत की हैसियत जो है उससे हटा के सूबों को खुद मुख्तार बनाया जाए और वहाँ पर तालीम, सेहत और ऐसे अहम शोबे जो हैं वो सूबों की सवाबदीद हो। लेकिन उसके बाद से बहुत सारे मसले मसाइल भी दरपेश आए जिसमें हम लोगों ने देखा कि तालीम के हवाले से और सेहत के हवाले से ख़ास तौर पर जो दो बेसिक नेसेसिटीज़ हैं वो तमाम तर सूबे में यकसा नहीं है, और लॉ के हवाले से भी लॉ के हवाले से भी हम लोगों ने देखा। ये जो सूरत हाल है इसके ऊपर आज के प्रोग्राम में हम लोग बात करेंगे, क्योंकि आजकल दोबारा से 2010 के बाद से दरमियान में अक्सर 18th अमेंडमेंट के ऊपर बहस होती रही है। 27th अमेंडमेंट के वक्त भी ये कहा जाता रहा कि 18th अमेंडमेंट के साथ कोई कॉन्ट्रडिक्शन है, लेकिन वो भी सदर आसिफ अली जरदारी ने मंजूर करवाई थी, पेश की गई थी उनकी तरफ से, और ये भी उन्हीं की जानिब से जो है वो करवाया गया। इसके ऊपर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ के मौक़िफ़ तो हम आप तक पहुँचाते रहते हैं। आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से हमारे साथ मौजूद होंगी एक शख्सियत, उनसे बात करेंगे। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का मौक़िफ़, क्योंकि एक सूबा काफ़ी अरसे से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पास भी है और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ 27वीं अमेंडमेंट के हवाले से भी एक अपनी राय रखती है, और 18th अमेंडमेंट के ऊपर भी उनकी क्या राय है उसके ऊपर हम लोग बात करेंगे हमारे सेगमेंट सुबह की सियासत में। इस सेगमेंट में हमारे साथ मौजूद हैं जनाब जहांगीर जदून साहब, थ्रू वीडियो लिंक के जरिए हमें ज्वाइन कर रहे हैं। जहांगीर साहब, बहुत शुक्रिया एंड वेरी गुड मॉर्निंग टू यू। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। जहांगीर साहब, सबसे पहले तो ये बताइएगा कि आपकी अपनी राय और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की राय में 18वीं तरमीम ने जमहूरी और आइनी निज़ाम को पाकिस्तान के मजबूत किया है या नुकसान पहुँचाया है? देखिए, 18th अमेंडमेंट जो है ये 2010 में की गई थी कि प्रोविंशियल ऑटोनॉमी जो है वो प्रॉमिस को दी जाए, और जो बेसिक चीज़ें होती हैं, इस तरह आपने कहा है इंटर में हेल्थ और एजुकेशन और बाकी जो चीज़ें हैं, ताकि वो उसकी ज़्यादा जो डिपेंडेंसी जो है वो फेडरल गवर्नमेंट पे ना पड़े। जिस तरह अभी आप देखते हैं कि KPK के अंदर PTI की हुकूमत है, बलूचिस्तान के अंदर है, फिर उसके अंदर पंजाब के अंदर PMLN की हुकूमत है, सिंध के अंदर पीपल्स पार्टी की हुकूमत है। तो इस तरह अगर मरकज़ में कोई ऐसी पार्टी की हुकूमत आ जाए जो फेडरेशन कंट्रोल करे, तो वो सूबे से जो है वो उनका इतना इम्पैक्ट ना हो या वो इतने बेबस ना हो जाए कि वो चला ना सके। तो 18वीं तरमीम बज़ात खुद इसमें कोई बुराई नहीं है। देखिए ना, अगर आप उसकी इम्प्लीमेंटेशन नहीं कर रहे तो उसकी सज़ा तो अवाम को नहीं देनी चाहिए। तो अगर इम्प्लीमेंटेशन के अंदर गवर्नमेंट जो है बेसिक जो मकसद था वो डेलीगेशन ऑफ पावर जो है वो नीचे तक लेके जाना था, तो प्रॉमिस जो है वो रिलेक्टेंट है अभी तक के। इसकी जो लोकल गवर्नमेंट जो आर्टिकल कॉन्स्टिट्यूशन का है 140 जो है ये है, उस पर इम्प्लीमेंट ही नहीं कर रहे। या बहुत चीज़ें ऐसी आती हैं कि वो जो प्रोविंशियल गवर्नमेंट की जो है वो नेगलिजेंस समझें या उनका इन एक्शन समझें कि वो जी एक्शन इन टाइम नहीं करते, तो उसकी वजह से आप आइन के अंदर आप एक और तरमीम लेके आ रहे हैं। तो मेरी ज़ाती राय में वो मुनासिब नहीं है। पहले जिस तरह का जो आइन हमारे पास मौजूद है इसको आप इम्प्लीमेंट तो करके देखें ना। अगर इम्प्लीमेंटेशन के इशू आते हैं, कोई चीज़ आप इम्प्लीमेंट नहीं करते, वो आपके गवर्नेंस के इशू हैं, वो आइनी मामला नहीं है। वो आइन के अंदर कोई इबाहम नहीं है या आइन के अंदर कोई ऐसी पेचीदगी नहीं है। तो आप अगर गवर्नेंस के मामले सूबों के अंदर गवर्नेंस ठीक नहीं है तो इसमें देखें ना, आइन पे आप अमल ही नहीं कर रहे। आइन जो आपको रास्ता बता रहा है उस पर आप एक्ट ही नहीं कर रहे, तो फिर इसमें आइन का कसूर नहीं है या उसमें तरमीम लाने की ज़रूरत तो नहीं है। तरमीम तो आप तब लाए ना कि जिस वक्त आप किसी जगह पे इस तरह फंस जाए कि आपकी कोई तरमीम के बगैर ना काम चल सके या तरमीम के बगैर आपकी गवर्नेंस बेहतर हो सके। आप मेरे नहीं इल्म में कोई ऐसी बात कि आपको कौन रोकता है कि आप लोकल गवर्नमेंट जो है वो इलेक्शन टाइम पे ना कराएं, KPK के अंदर, सिंध के अंदर, पंजाब के अंदर या किसी दूसरे सूबे के अंदर, इसमें तो कोई रुकावट नहीं है। तो आप बजाते खुद अगर प्रोविंशियल गवर्नमेंट रुकावट बन रही है, वो नई लोकल गवर्नमेंट पावर नीचे डेलीगेट कर रही, और जो फाइनेंशियल ऑटोनॉमी है वो डिस्ट्रिक्ट गवर्नमेंट को नहीं दे रहे, तो इसमें तो प्रॉमिस का कसूर है। इसलिए फिर आवाज़ें उठ रही हैं जी कि 18वीं तरमीम के जो मकासद थे वो पूरे होते नजर नहीं आ रहे। तो ये अगर ये ऐसा काम होता है, कहने का मकसद है कि 18वीं तरमीम में जो अमेंडमेंट बेसिकली आई थी वो उसमें जो हिकअप्स बन रहे हैं, जो हर्डल्स बन रहे हैं, वो प्रोविंस खुद बन रहा है। एग्जैक्टली, यस, प्रॉमिस और गवर्नेंस के इशू बन रहे हैं। देखिए ना, इसमें आइन पे कहाँ पे लिखा, लेकिन सर इधर सवाल ये पैदा होता है कि कंसेंसस की अगर हम बात करें तो पॉलिटिकल डायनामिक्स हर सूबे के डिफरेंट होते हैं, राइट? और अगर कंसेंसस जैसे कि NFC अवार्ड जो है, आपको नहीं लगता इट वाज द कॉर्नरस्टोन इन द 18th अमेंडमेंट, लेकिन अभी तक हर पार्टी की तरफ से कहा जा रहा है कि उसकी एग्जीक्यूशन और इम्प्लीमेंटेशन उस तरह हो ही नहीं सकी जिस तरह होनी चाहिए थी।
نہیں تو پارٹیاں پہلے یہ دیکھیں کہ وہ کس طرح پرومس کے اندر ایگزیکیوٹ کر رہے ہیں جو چیزیں ان کو آلریڈی ملی ہوئی ہیں. بٹ دیٹس دا پوائنٹ سر, پولیٹیکل ڈائنامکس ہر صوبے کے ڈفرینٹ ہوتے ہیں, آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ وہ پورے ملک میں سیم ہی سیاست ہوگی. لیکن آئین تو نہیں, آئین تو ایک ہے نا, آئین تو ایک ہے. 18ویں ترمیم تو تمام صوبوں کے لیے اس میں ڈسکریمنیشن تو نہیں ہے. آپ کو سندھ کو یہ کریں گے, وہ تو جو آپ کے پاپولیشن بیس جو بھی فیصلہ ہے وہ اگر پنجاب کا فنڈ ہے اس کو زیادہ ملے گا, وہ پاپولیشن بیسڈ ہے. اب اس کے بعد جو پرابلم ہے وہ تو پرامس خود کریٹ کر رہے ہیں نا. اب پرامس خود لیکن سر کنسنسس کرانا تو فیڈرل کا کام ہے نا, ٹھیک ہے وہ فیڈریشن کی طرف سے ہی ہوتا ہے, لیکن اگر وہ ہوتی ہی نہیں ہے ٹائملی تو پھر جو فنڈز صوبوں کو دیے جاتے ہیں وہ کنسنسس کی بیسس پہ ہی ہوتے ہیں. اگر وہ ہوتی ہی نہیں ہے ٹائملی تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ پھر فنڈز کیسے جو ہیں وہ ہم کہہ سکتے ہیں ایکول یا بیلنسڈ ہے؟ نہیں, این ایف سی ایوارڈ جو ہے وہ ٹائم پہ ہونا چاہیے. اس پہ تو دیکھیں ہونے چاہیے بٹ ہوتے تو نہیں ہیں. نہیں, اسی لیے نا ہم کہتے ہیں لوکل گورنمنٹ الیکشن ہونے چاہیے, آئین کے اندر ہے وہ نہیں ہوتے. تو اس کے تو پھر یہ گورننس کے ایشو ہے نا, اس میں آئین کا کیا قصور ہے یہ مجھے بتائیں آپ. آئین کے اندر کوئی غلطی ہے؟ لیکن سر امپلیمنٹیشن تو فیڈریشن کی طرف سے ہو رہی ہے. چاہے امپلیمنٹیشن دیکھیں فیڈریشن کرے یا پرومس کرے, یہ گورننس کے بیسیکل ایشو ہیں. یہ ریزالو ہو سکتے ہیں بائی دا فیڈرل گورنمنٹ اور بائی دا پروونشل گورنمنٹ. اس میں آئینی ترمیم کی ضرورت نہیں. اگر این ایف سی ایوارڈ میں وہ ایک میٹنگ نہیں کنوین کرتے, یا اگر پرائم منسٹر یا پریزیڈنٹ کی طرف سے, پریزیڈنٹ دیکھیں کس پارٹی کے ہیں نا, اگر پرائم منسٹر کسی دوسری پارٹی کے ہیں تو ان کی آپس میں اگر ریکنسلیشن یا کوپریشن نہیں ہے تو اس میں آئینی ترمیم کا کیا قصور ہے, مجھے یہ بتائیں آپ. آئینی ترمیم کا تو آپ تب قصور کو اس کے اندر ایمبیگوٹی ہو کہ جی اس کی کوئی انٹرپریٹیشن چاہیے تو آپ, لیکن آپ ایک ایسی ترمیم کو چھیڑ رہے ہیں جس کے اندر جو ہے پرامس کا رائٹ ہے, تو وہ تو میرے خیال میں تو 18th امینڈمنٹ میں مکمل ایک کنسنسس تھا اور بڑی ڈیلیبریشن کے ساتھ پاس کی گئی ہے 18th امینڈمنٹ. تو جہانگیر صاحب اس بارے میں آپ کی کیا رائے ہے کہ جو بیسک نیسیسٹیز کی ہم نے شروع میں بھی بات کی تھی, ہیلتھ اور تعلیم, اور اس کے حوالے سے صوبوں میں یکساں معیار ہمیں دیکھنے میں نہیں ملا ہے, چاہے وہ فنڈز کی تقسیم کی حوالے سے ہے یا کوئی بھی ذاتی صوبے کا مسئلہ ہے. تو 27ویں ترمیم میں جو اس چیز کو رکھا گیا کہ تعلیم اور صحت دونوں واپس دی جائیں, تو اس حوالے سے آپ کا کیا خیال ہے کہ اگر وفاق کے پاس یہ نظام ہوگا تو پھر کیا یکساں تعلیمی نظام اور صحت کا نظام بن سکے گا؟ نہیں, کبھی نہیں بن سکے گا. دیکھیں آپ جتنے بھی پاور سینٹرلائز کریں گے نا اس سے مسئلے نہیں حل ہوتے. پاور ڈیلیگیٹ کریں گے آپ نیچے ٹیئر تک تو وہ اس سے مسئلے لیں گے, لیکن آپ کریں تو صحیح نا, آپ اس کو امپلیمنٹ کریں. دیکھیں میں شروع میں آپ کو کہا ہے کہ یہ امپلیمنٹیشن کا ایشو ہے. اگر آپ نے ایک ہیلتھ پالیسی دے دی ہے پرامس کو, یا پرامس نے اپنی ایک ہیلتھ پالیسی جو ہے فارمولیٹ کر لی ہے, اور وہ ہیلتھ سیکٹر جو ہے اب کے پی کے اندر دیکھیں نا, ہیلتھ سیکٹر کو ایک بندہ باہر سے کنٹرول کر رہا ہے, وہاں پہ اس کی جو پروونشل گورنمنٹ ہے اس کا اس پہ صحیح نہیں ہے, تو پھر آپ ہیلتھ سیکٹر کو کس طرح ٹھیک کریں گے؟ اس طرح ایجوکیشن ہے, اگر ایجوکیشن کا سارا اختیار آپ ایجوکیشن کے منسٹر کو دے دیں گے, وہ نیچے ڈسٹرکٹ پہ, تحصیل پہ, پرائمری جہاں پہ اصل ایشو ہے لوگوں کے گاؤں کے اندر, پرائمری اسکول کے یا اس کے جو ایجوکیشن اس کے اسٹینڈرڈ کے یا اساتذہ کی جو حاضری ہے, یہ ساری چیزیں جو ہے گورننس کے ایشو ہیں. لیکن جہانگیر صاحب بالکل گورننس کے ایشو اگر بن سکتے ہیں تو اس میں آپ کو نہیں لگتا کہ وفاق کو انٹرفیئر پھر کرنا چاہیے؟ جب اگر صوبوں سے مینیج نہیں ہو رہا تو پھر ایک سینٹرلائز نظام نہیں بن سکتا؟ نہیں, وفاق کے اندر آپ دیکھیں نا کون سے آپ اگر فیڈرل گورنمنٹ جو چیزیں کنٹرول کر رہی ہے اس میں کون سے ہیلتھ کے جو ہے وہ 100% جو ہے وہ آپ ابھی جائیں پیمز اسپتال کے اندر دیکھیں ہیلتھ کے کتنے ایشو آ رہے ہیں, وہاں پہ آپ مریضوں کی حالت دیکھیں کیا ہے. مطلب ہے آپ ایک برڈن اتنا ایک ہاسپٹل کے اندر کہ پورے اسلام آباد کے اندر وہاں پہ جو پرائمری اور ٹرشری یونٹ ہیں وہ پراپرلی کام نہیں کر رہے. تو اگر فیڈرل تو ایک اسلام آباد کو سنبھال لے, وہاں پہ ہیلتھ سیکٹر جو ہے وہ ٹھیک ہو جائے تو بڑی بات ہے. تو پرامس میں تو اتنی فیڈریشن کی ریچ ہی نہیں ہے, ایک بندے جو ہے وہ کس طرح آپ, اسی لیے تو پرامس کو دیا گیا تھا, بلکہ اس کو ڈسٹرکٹ لیول پہ اٹانومی ملنی چاہیے ہیلتھ کو, اور میکسیمم اٹانومی ملنی چاہیے ود فائنینشیل اٹانومی, کہ ہیلتھ کا سیکٹر جو ہے اور ایجوکیشن کا جو ہے یہ دونوں بیسک ایسی چیزیں ہیں کہ جو ہر بندے کی ہر وقت ضرورت ہوتی ہے. تو اس میں یہ تحصیل اور ڈسٹرکٹ کے لیول پہ اس کی فائنینشیل اٹانومی ہو, ایڈمنسٹریٹو اٹانومی بھی ہونی چاہیے. سر ہم کیا کہہ سکتے ہیں کہ 18ویں ترمیم سے واقعی میں پاکستان میں جمہوری نظام, پارلیمانی نظام, جو فیڈریشن سٹرکچر ہے وہ اسٹرینتھن ہوا ہے, یا بہت زیادہ مزید لیکنس ہمیں نظر آئی ہے گورننس کی وجہ سے؟ دیکھیں جہاں تک آئین کو آپ دیکھیں تو اس کا مقصد تو اسٹرینتھن کرنا تھا. اگر صوبے اس میں کمزوری دکھا رہے ہیں تو اس میں کوئی 18ویں ترمیم کا قصور نہیں ہے, کوئی آئین کا کسی لا کا قصور نہیں ہے, کسی لا کے اندر ایمبیگوٹی نہیں ہے. یہ ان کا اپنا گورننس کے ایشو ہے کہ وہ اپنے جو اس کی امپلیمنٹیشن ہے وہ ٹھیک کریں. اگر آپ ایک دیکھیں نا, اگر ایک ایم پی ایم این اے چاہتا نہیں کہ لوکل گورنمنٹ الیکشن ہو,
اور وہ سارے جو اپنے ان کو فنڈز ہیں وہ ایم پی اے جو پروونشل منسٹر ہیں اپنے ہاتھ کے اندر رکھنا چاہتے ہیں, وہ ان کو سینٹرلائز کرنا چاہتے ہیں, وہ اپنی مرضی سے ایک جو ہے نالی بنانا چاہتے ہیں, وہ ایک سڑک بنانا چاہتے ہیں جو ان کا کام ہی نہیں ہے. تو پھر اس میں گورننس کا جہانگیر صاحب معذرت کے ساتھ کل بھی ہم یہ ڈسکس کر رہے تھے کہ لوکل باڈیز کی وجہ سے نو ڈاؤٹ اختیارات لوکل باڈیز بھی بن جائیں, لیکن اختیارات اگر نیچے تک منتقل نہیں کیے جائیں گے تو ان کا بھی کوئی مقصد نہیں ہے. کراچی کے اندر آپ دیکھ رہے ہیں وہاں پر لوکل باڈی ہے, میئر وہاں کر ہیں, ان سب کے ہوتے ہوئے بھی کراچی کا نظام بھی آپ کے سامنے ہے, پھر باقی ملک کا بھی نظام آپ کے سامنے ہے, تو لوکل باڈیز پہ اختیارات جو ہیں وہ ڈسٹریبیوٹ ہی نہیں ہو پاتے ہیں. نہیں تو اس میں دیکھیں نا, آپ نے پن پوائنٹ کرنا ہے کہ مسئلہ کہ کے پی کے اندر یہی آپ کو اگزامپل ملے گی کہ پچھلے 4 سال سلیکشن ہوئے ہیں, ابھی 4 سال پورے ہو گئے ہیں, اور ایک سنگل جو ہے وہ پینی جو ہے وہ لوکل گورنمنٹ کو کسی جگہ پہ بھی ڈیلیگیٹ نہیں ہوئی ہے. تمام فائنانس جتنے تھے ان کو نچوڑ کے پروونشل گورنمنٹ نے اپنے ہاتھ میں رکھا ہوا ہے. تو یہ دیکھنا اب جس طرح پنجاب میں اب دیکھیں کتنے عرصے سے وہ جو ہے وہ لوکل گورنمنٹ الیکشن نہیں ہو رہے. اسلام آباد کے اندر دیکھیں, آپ فیڈریشن کی بات کرتے ہیں, اسلام آباد کے اندر آپ مجھے بتائیں لوکل گورنمنٹ کتنے عرصے سے نہیں ہو رہے. کیا لوگوں کا قصور ہے اس میں؟ لوگوں کا قصور ہے اس میں, آئین کا قصور ہے, قانون کا قصور ہے. یہ تو فیڈریشن کی نیت ٹھیک نہیں ہے, they don't have any good intention for the people. لوگوں کے لیے تو گورنمنٹ کام ہی نہیں کر رہی. گورنمنٹ کے جتنے بھی لوگ ہیں جہاں پہ بھی گورنمنٹ بنیں گے وہ تو اپنی کرسی کے لیے کام کر رہے ہیں کہ جی اس کرسی کا عرصہ کتنا ہونا چاہیے. 4 سال 2 سال گزر گئے تو آگے 3 سال کس طرح گزاریں گے, اگر 2 سال اور گزر گئے تو آگے 1 سال. جو بندہ آتا ہے جی یہ جو بات کی جاتی ہے اس وقت 18ویں ترمیم میں تبدیلی کی جو بات کی جاتی ہے اس کے بہتری کی گنجائش ہے. رانا ثناء اللہ صاحب نے بھی کل یہی کہا تھا کہ یہ, اور اس پر سید نوید قمر صاحب کا بھی بیان آپ نے سنا ہوگا پارلیمنٹ میں, وہ کافی آگ بگولا ہوئے تھے, کافی غصہ دکھایا گیا پاکستان پیپلز پارٹی کی جانب سے. یہ آپ کو کیا لگتا ہے 18ویں ترمیم میں اگر یہ تبدیلی یا بہتری کی جو بات کی جاتی ہے اس سے سیاسی آئینی نظام میں کوئی بہتری آ سکتی ہے؟ اور کیا بہتری, کون سی بہتری کی یہاں نشاندہی ہو رہی ہے کہ اس کی گنجائش ہے؟ یہ دیکھیں, وہ اب ایک آپ کو ابھی آپ نے یہ بیان سنا ہے, کل کو آپ یہ بیان سنیں گے کہ آئین کو آسمانی صحیفہ تو نہیں ہے ترمیم نہیں ہو سکتا. 18ویں ترمیم یہ بھی سنا ہے, یہ بھی سنا ہے. بس یہی باتیں نا, یہ جسٹیفیکیشن دیتے ہیں کہ جی اس کو چھیڑ کے ختم کر دیا جائے, اس کے اندر ترمیم کر دیا ہے. اب دیکھیں نا پاکستان کے اندر بیسیکلی مسئلہ یہ ہے کہ جب سے پاکستان بنا ہے اس کو لیب کے طور پہ تجرباتی ہر نظام اس کے اندر تجربہ کیا جا رہا ہے. کبھی 18th امینڈمنٹ لگا دو, کبھی ختم کر دو, کبھی 27ویں کبھی عدالت بنا دو, لیکن اس طرف جو ہے انٹینشن لوگوں کی حالت کو بہتر بنانے کے لیے کسی بھی گورنمنٹ کی ابھی تک مجھے نظر نہیں آتی کہ وہ اس ترمیم سے چاہتے کیا ہیں. سر اسی طرف میں آنا چاہوں گی, ہر باری ہم کوئی نہ کوئی امینڈمنٹ لے آتے ہیں یا پھر ہم امینڈمنٹ میں ہی مزید بہتری لانے کی سوال کرتے ہیں. مطلب اس طرح کا کوئی سانحہ ہوتا ہے جیسے گل پلازا کا سانحے کے بعد ہمیں 18th امینڈمنٹ میں جو ہے بہتری لانے کی گنجائش اب نظر آنے لگی ہے. اسی طرح جب بھی کوئی مشکل وقت آتا ہے ہم جو ہے کوئی کانسٹیٹیوشن اٹھا کے کوئی نہ کوئی امینڈمنٹ لانے کی کوشش کرتے ہیں, لیکن وہ امپلیمنٹیشن میں پھر رہ جاتی ہے. تو کیا صرف اور صرف کاغذی طور پہ امینڈمنٹس لانا اس سے مسائل حل ہو جاتے ہیں؟ یہ دیکھیں, میں نے جو میرا شروع سے بنیادی نقطہ ہے وہ آپ سمجھ نہیں پا رہی ہے. اب یہ تو گل پلازا کے اندر آگ لگی ہے, اس میں آئین کی کیا قصور ہے یا آئینی ترمیم کی. اب یہ بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی کا کام ہے جی بلڈنگ کو چیک کرنا. اب اسلام آباد کے اندر دیکھیں کتنی بلڈنگ جو ہے وہ سی ڈی اے کے پاس, اب جتنی آپ مجھے جب تک میں بیٹھا ہوا ہوں یا آپ اگر اسلام آباد میں آئیں یا بیٹھی ہوئی ہیں تو آپ دیکھیں کتنی بلڈنگوں کے اندر ان کے پاس وہ کمپلیشن سرٹیفکیٹ ہی نہیں ہے. جب بلڈنگ آپ لا بائی لاز کے مطابق جو ریگولیشن بنائی ہوئی ہے وہ کمپلیٹ ہی نہیں کرے تو بلڈنگیں کے اندر تو آگ نہ لگے تو کوئی اور مسائل پیدا ہو جائیں گے. یہاں پہ کوئی اگر ارتھ کوئی کہا جاتا ہے تو بلڈنگیں کولیپس کر جاتی ہیں کیونکہ آپ ریگولیشن کے مطابق نہ ان کو چیک کرتے ہیں نہ بناتے ہیں. ادھر تو دیکھیں نا اس ملک کا آوا ہی سارا بگڑا ہوا ہے کہ جو آپ کے پاس رول ریگولیشن بنے ہوئے ہیں ان کی آپ پرواہ نہیں کرتے, ان کو امپلیمنٹ ہی نہیں کرتے. اگر بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی یہاں پہ آپ نے بنائی ہوئی ہے اس پہ آپ اپنا ایک سیاسی بندہ اپوائنٹ کر دیں گے, وہ سفارش سے این او سی ایشو کرے گا. وہ بلڈنگ اگر ٹھیک بھی نہیں بنے گی وہ این او سی ایشو کرے گا, کمپلیشن سرٹیفکیٹ ایشو کر. بلڈنگ دیکھیں کتنے پروسیس سے گزرتی ہے. اس کو جو بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی ہوتی ہے یا جو کیپٹل ڈیولپمنٹ اتھارٹی ہے, جس طرح کراچی ڈیولپمنٹ اتھارٹی ہے یا پشاور ڈیولپمنٹ اتھارٹی ہے یا لاہور ڈیولپمنٹ اتھارٹی ہے, وہ اسی لیے بنتی ہے اتھارٹی کہ آپ ایک بلڈنگ پلان کریں. یہاں پہ کمرشل ہے, یہاں پہ ریزیڈینشیل ہے, کمرشل کے اندر آپ ریزیڈینشیل الاؤ نہیں کرتے, ریزیڈینشیل کے اندر آپ کمرشل الاؤ نہیں کرتے. یہاں پہ تو آپ کوئی اس کا کوئی پرسان حال ہی نہیں ہے عام لوگوں کا کہ وہ بیچارے کدھر جاتے ہیں, کیا کرتے ہیں. سوال یہی ہے سر میرا کہ گل پلازا میں جو سانحہ پیش آیا اس پہ بجائے یہ کہ آپ دیکھیں کہ وہاں کام نہیں ہو رہا تھا یا کن کن کی غلطی ہے, بلڈنگ اتھارٹی کی غلطی ہے, آپ 18ویں ترمیم کو لے کے بیٹھ گئے ہیں. 18ویں ترمیم کھول کے کوئی ریلیونس نہیں ہے.
اس کا کوئی ریلیونس نہیں ہے 18ویں ترمیم کے ساتھ. اس میں آپ بے شک کسی کو میرے سامنے بتا دیں, ڈیبیٹ کرائیں, آپ نکالیں سندھ جو بلڈنگ اتھارٹی ہے اس کے رول ریگولیشن نکالیں, آپ سندھ کے اندر بلڈنگیں آپ چیک کریں, اس کے اندر فائر کا ایک مضبوط جو ہے وہ آپ کا لے آؤٹ جو پلان ہوتا ہے, میپ ہوتا ہے. میں انجینئر تو نہیں ہوں لیکن مجھے لیگلی پتا ہے کہ اس کے اندر بلڈنگ کے اندر جتنے بھی آپ پلان بناتے ہیں وہ اٹ شوڈ بی اپرووڈ بائی دا اتھارٹی, جو بھی وہاں پہ اتھارٹی کی, چاہے وہ جہاں بھی ایون میونسپل کمیٹی کے اندر لا بنے ہوئے ہیں جی. میونسپل کمیٹی یا جو چھوٹی یونٹ ہوتی ہے یونین کونسل, اس کے اندر یونین کونسل کے اندر بھی لا بنے ہوتے ہیں کہ آپ بلڈنگ کس طرح پلان کریں گے. جہانگیر صاحب, آپ کی رائے کیا ہے, آپ کا تجزیہ کیا ہے, اسٹڈی کیا ہے اس حوالے سے, کہ ہمیں یہ تو سمجھ آ گیا آپ کا پوائنٹ بھی, اور یہ پوائنٹ بہت حد تک ویلڈ ہے کہ یہ ہر چیز کا ذمہ دار جو ہے وہ ترمیم پر ڈالنا درست نہیں ہے, بلکہ کیپیسٹی کی کمی ہو سکتی ہے, صوبے کے اپنے گورننس کے مسائل جو ہے اس میں, یا پھر ادارہ جاتی اصلاحات جو ہیں وہ اس صوبے نے اس طریقے سے نہیں کی. تو سر اس وقت تمام تر صوبوں کو اسٹڈی کرتے ہوئے آپ کو کیا لگتا ہے کہ سب سے زیادہ مسائل جو ہے وہ کس وجہ سے درپیش آ رہے ہیں؟ کیا جو فنڈز کی تقسیم ہے وہ اس طریقے سے ممکن نہیں ہو پا رہی, کرپشن کی وجہ سے نہیں ہو پا رہا, ادارے جو ہیں وہ اس طریقے سے بنائے نہیں گئے؟ بلوچستان کی آپ صورتحال دیکھیں, وہاں سے تو کوئی خبر ہی نہیں آتی, عرصے بعد تو وہاں سے کوئی خبر آتی ہے, اور پنجاب جو ہے وہ اتنا ایکٹیو جو نظر آتا ہے, اس کی کیا وجہ ہے؟ کہ کیا مرکز میں جن کی حکومت قائم ہے انہیں کی پنجاب میں حکومت قائم ہے, اس وجہ سے پنجاب اس طریقے سے چل رہا ہوتا ہے, لیکن وہ تو پھر سندھ میں بھی دیکھنے کو ملتی ہے. اصل مسئلہ کیا ہے؟ یہ انکمپیٹنٹ لوگ جو ہیں وہ صوبوں کے اندر بیٹھے ہوئے ہیں, یا ان کے پاس فنڈز نہیں ہیں کہ وہ اپنے ادارہ جاتی اصلاحات کر سکیں؟ دیکھیں, نمبر 1 مسئلہ یہ ہے کہ آپ جو رائٹ مین فار دا رائٹ جاب میرٹ پہ کسی صوبے میں بھی اپوائنٹ نہیں ہوتا. جتنی بھی آپ کی اپوائنٹمنٹ ہوتی ہیں کسی ادارے کے اندر, وہ آپ کی پولیٹیکل کنسیڈریشن پہ ہوتی ہے. چاہے آپ چیف سیکرٹری لے لیں, چاہے آئی جی لے لیں, چاہے کسی پروونشنل سیکرٹری کو لے لیں, کوئی اگر کسی بلڈنگ جو اتھارٹی ہے, کوئی کراچی ڈیولپمنٹ اتھارٹی کا پوچھ لیں, ڈی جی کون لگا ہوا ہوگا, کس کی سفارش سے لگا ہوا ہوگا. تو سب سے بڑی بات یہ ہے کہ رائٹ مین فار دا رائٹ جاب نہیں ہے. ٹھیک ہے, ہر پارٹی یہ چاہتی ہے کہ میرا بندہ ہوگا تو میرا کام کرے گا. وہ یہ نہیں چاہتے کہ یہ بندہ پاکستان کے لیے کام کرے گا, یہ بندہ ایک پرامس کی یا پبلک انٹرسٹ میں کام کرے گا, یہ کوئی نہیں چاہتا. وہ کہتے ہیں جو میں آرڈر دوں اس کو امپلیمنٹ کرے, باقی لوگ جائیں باہر میں. لوگوں کے لیے انٹرسٹ کوئی میٹر نہیں کرتی کسی پولیٹیکل پارٹی کے لیے. نعرے لگانے کے لیے ساری پولیٹیکل پارٹیز آ جاتی ہیں, لیکن دیکھیں نا, آپ کسی کو پوچھیں تو جب بھی ان کا جو پبلک انٹرسٹ کا ایشو ہے, آپ جتنے بھی افسر جاتے ہیں سارا دن کیا ان کے پاس فونیں آتی ہیں, فلانی زرداری ہاؤس سے آ گیا جی, کہ فلانی پریزیڈنٹ ہاؤس سے آ گیا جی, پرائم منسٹر ہاؤس سے آ گیا جی, وہ تو انٹیریئر منسٹری سے آ گیا جی. وہ ان فونوں پہ کام کرتے ہیں, پبلک انٹرسٹ کہاں پہ ہے؟ دیکھیں نا, جب آپ گورننس اسٹرکچر کو ٹھیک نہیں کریں گے, رائٹ مین فار دا رائٹ جاب نہیں ہوگا, پولیٹیکل اپوائنٹیز ہو گئے, پھر فائنینشیل بھی آپ اسی طرح پاور ڈیلیگیٹ کرتے ہیں. اگر آپ کا بندہ دیکھیں نا, کل کو کراچی میں اگر ایم کے ایم کا میئر آ جائے, جماعت اسلامی کا آ جائے, تو سندھ کی گورنمنٹ کبھی بھی فنڈ ریلیز نہیں کرے گی. ٹھیک ہے, جہانگیر صاحب اس سے تو پھر مجھے یہ پوائنٹ سامنے آتا ہے کہ جہاں پر ساری اتنی پولیٹیسائز ہوا ہے نظام, وہاں پر جو ترامیم بھی لائی جا رہی ہیں وہ بھی پھر تو اپنی بہتری کے لیے ہی لائی جاتی ہوں گی, اس میں پبلک انٹرسٹ تو کچھ بھی نہیں ہوتا ہوگا. تو 27ویں ترمیم کو ذرا مد نظر رکھتے ہوئے 18ویں ترمیم سے کنٹرڈکشن کیا بنتا ہے اس کا, اور چیف آف ڈیفنس فورسز اور وہ سارے معاملے کو اگر ہم ایک سائڈ پہ کریں, اس کی نیسیسٹی اگر تھی, تو دوسری جانب ہم لوگ دیکھتے ہیں یہ جو پاپولیشن کی بات کی جاتی ہے, تعلیم کی, صحت کی, اور جو 27ویں امینڈمنٹ کی وجہ سے اگر کوئی نقصان ہوا 18ویں ترمیم پہ, اس پہ آپ کی کیا رائے ہے؟ دیکھیں, پاکستان کا آئین آپ کو اجازت دیتا ہے کہ وہ ترمیم کریں, لیکن پاکستان کا آئین بھی بنا ہے, تو آئین جو ہے یہ سوشل کانٹریکٹ بٹوین دا پیپل اینڈ دا اسٹیٹ آف پاکستان ہے. دیکھیں, میرا ایک کانٹریکٹ ہے آپ کے ساتھ کہ جی یہ میری فلاح کے اندر میری انٹرسٹ میں آپ کام کریں گے, میں آپ کو ایک اتھارٹی ڈیلیگیٹ کر رہا ہوں, وہ آپ اتھارٹی میری انٹرسٹ کے بائی فورس, یہ جتنی ترمیمز ہو رہی ہیں نا بائی فورس ہو رہی ہیں. دیکھیں, آپ ایک ایم این اے جو ہے ریپرزینٹیٹو ہوتا ہے, اس کو تو پتہ ہی نہیں ہوتا کہ ترمیم کیا ہے, اس نے کبھی پڑھی نہیں ہوتی, اس پہ ڈیبیٹ ہی نہیں ہوتی. تو یہ اگر آپ آئینی ترمیم کرنا چاہتے ہیں تو ان کو برائے کرم خدا کو نظر نظر جان کے آپ پبلک انٹرسٹ میں کریں. تو پبلک انٹرسٹ میں آپ مجھے بتائیں کہ 26 اور 27ویں ترمیم کا پبلک انٹرسٹ سے کیا تعلق؟ یہ جو کہا جاتا ہے کہ تعلیم کا نظام بہتر ہوگا, پاپولیشن جو ہے وہ کنٹرول میں آئے گی, یہ پبلک انٹرسٹ نہیں بن سکتا. دیکھیں, تعلیم کا نظام بہتر ہوگا, اسکول آپ کے اساتذہ اگر نہیں جا رہے, آپ وہاں پہ اگر آپ جو سفارش سے ریکروٹمنٹ کرائیں گے, میٹریکولیٹ اور ایف اے جو اس کو خود اپلیکیشن لکھنی نہیں آتی, کہ تو بچوں کو کیا پڑھائے گا؟ آپ تعلیم کا اسٹینڈرڈ دیکھیں نا, اور پاپولیشن بھی انکریز کر رہی ہے, وہ بھی. اب اس میں لوگوں کا بھی قصور ہے کہ لوگ بھی تھوڑا سا پارٹیسپیٹیو نہیں ہے, وہ اتنے سینسٹیو یا اتنا, جب تک سوسائٹی کے اندر دیکھیں نا, بیسک فیکٹر ہوتا ہے ایجوکیشن کا. آپ ایجوکیشن نہیں ہوگے تو آپ انہوں کس طرح اویئرنیس دیں گے؟ تو لوگوں کا بھی اس میں قصور ہے, لیکن مینلی جو ہے گورنمنٹ جو ہے لوگ الیکٹ کر لیتے ہیں,
تو پھر لوگ گورنمنٹ کو چاہیے کہ ایسی پالیسی بنائے جو آپ انسٹیٹیوشن بلڈنگ کہاں ہے پاکستان کے اندر. آپ مجھے ایک ادارہ بتائیں جس میں آپ جائیں, آپ کا عزت کے ساتھ کام ہو جائے, آپ باہر نکل آئیں, آپ کو تکلیف نہ ہو, یا آپ گھر بیٹھے بٹھائے کوئی آپ ایک مجھے کنیکشن, چلے فیڈرل کی بات کرتے ہیں, چھوڑیں پروونس کو, آپ مجھے سوئی گیس کا کنیکشن لگوا کے دے دیں, آپ مجھے الیکٹریسٹی کا کنیکشن لگا کے دے دیں, کوئی ایسا فیڈرل گورنمنٹ کا جو ہے آپ پی ٹی سی ایل کا کنیکشن لگا کے دے دیں, اس کے اندر کیا مسائل پیدا ہوتے ہیں. تو یہ دیکھیں نا فیڈرل, آپ یہ تو فیڈریشن کے پاس ہے نا, اب جتنے میجر ڈپارٹمنٹ ہیں وہ فیڈرل کے پاس ہیں, ان کی ڈپارٹمنٹ کی حالت دیکھ لیں. آپ جائیں اسلام آباد کے اندر آئیں, آپ سی ڈی کے اندر چلے جائیں, آپ کا کام ہو جائے گا. نہیں ہوگا, بالکل نہیں ہوگا. آپ کو اتنا تڑپائیں گے کہ آپ یاد رکھیں گے. اس طرح آپ فیڈرل گورنمنٹ کسی ادارے آپ بنائے نہیں ہیں, آپ نے ادارے, آپ کا فوکس ادارے بنانے میں نہیں ہے. آپ کا فوکس جو ہے وہ ہے کہ آپ کا ٹینیور جو ہے وہ ٹھیک گزرے, دوسرے بندے کو یہ موقع نہ ملے کہ آپ کو کوئی چیلنج کر سکے. تو بھائی ٹھیک ہے, اگر آپ نہیں ملے موقع یا بندے کو آپ دبانا چاہتے ہیں, نہ چیلنج کریں, تو اپنے آپ کو ٹھیک تو کر لو نا. پھر 5 سال کے بعد یا 10 سال کے بعد تو رزلٹ آنا ایسا ہو کہ ادارے بالکل اتنے کلین ہو, ادارے بالکل اتنے اسٹرینتھ ہو کہ لوگ خود بخود کہیں گے کہ اس شخص نے یا اس پارٹی نے اداروں کو اتنا مضبوط کر لیا ہے کہ اب پاکستان جو ہے وہ اوپر کی طرف جا رہا ہے. لیکن یہاں پہ تو 77 کی بات جو ہے بیسک پرابلم ہی نہیں حل ہو رہی. آپ کی رائے میں جو پھر بات سامنے آتی ہے وہ یہ ہے کہ کسی بھی صورت کوئی ترمیم جو ہے وہ حل نہیں ہے پاکستان کے نظام کو, چاہے وہ معاشی نظام ہے, اصلاحاتی نظام ہے یا آئینی نظام ہے, جمہوری نظام, اس میں بہتری نہیں ہو سکتی ترمیم کی. اس کے لیے کوئی اور حل سوچنا پڑے گا. اس کے لیے دیکھیں حل یہ ہے کہ اب دیکھیں ایک سولوشن بھی دینا ہے کہ جو ترمیم آپ نے کی ہوئی ہے, جو آپ نے آئین, اس کے مطابق عمل تو کرے نا. آئین کے اندر جو ہے ٹرکاٹمی آف دی پاور لکھا ہوا ہے, اس پہ آپ نے کب عمل کیا ہے؟ منوان یا لیٹر اینڈ اسپرٹ کون سے ادارے نے آئین کے مطابق عمل کیا ہے؟ یا جو آپ نے اپنی ریگولیشن بنائی ہوئی ہیں, لاز بنائے ہوئے ہیں, جو میڈیا کے لاز ہیں, جو وکیلوں کے لیے قانون ہے, جو عدالتوں کے لیے قانون ہے, جو کیبنٹ کے لیے قانون بنے ہوئے ہیں, جو منسٹر, کبھی آپ نے امپلیمنٹ کیے لیٹر اینڈ اسپرٹ؟ آپ اس میں دیکھیں نا, آپ وہ پہلے امپلیمنٹ کر کے دیکھیں جو آپ خود قانون پارلیمنٹ بنا چکی ہے ابھی تک, یا جو آپ نے ایک ادارے کے رولز ریگولیشن بنے ہوئے ہیں, وہ ادارے کا سربراہ دیکھ رہا ہے کہ وہ لیٹر اینڈ اسپرٹ کام کرے. وہ نہیں ہے, وہ تو پولیٹیکل کنسیڈریشن پہ سارے ادارے چل رہے ہیں. تو جب آپ کی پولیٹیکل کنسیڈریشن پہ آپ چلائیں گے کہ اس بندے نے ووٹ دیا ہے تو اس کے لیے کام ہوگا, اس لیے نہیں دیا تو اس کا نہیں ہوگا, تو پھر تو آئینی ترمیم کا کوئی فائدہ نہیں ہے. سر کانسٹیٹیوشنل جورسڈکشن کتنی محدود ہوتی ہے 18ویں ترمیم کے آنے کے بعد سے, یا 26ویں 27ویں دیکھ لیں ہم, پھر ہمارے لا اور اس کو دیکھ لیں, گورننگ باڈیز جو ہیں, ٹھیک ہے, ہماری عدالتیں جو ہے, ہائی کورٹ, ان کے پاس کیا اختیارات رہ جاتے ہیں کہ کسی بھی صوبے کا کوئی کانفلکٹ آتا ہے تو وہ فیڈریشن سے اگر مختلف ہے تو اس کی کیا طریقہ کار ہوگا؟ اس کی دیکھیں تشریح کرتی ہے, ابھی تو فیڈرل کانسٹیٹیوشن کورٹ بن گئی, پہلے سپریم کورٹ کرتی تھی. اس کے آئین کے اندر لکھا ہوا ہے کہ اگر کسی لاز کے اندر کانفلکٹ ہے صوبے کو پرومس کا اور فیڈریشن کا, تو فیڈریشن کا جو لا ہے وہ پریویل کرے گا. یہ تو آئین آپ کو کہتا ہے, اس میں پورا چیپٹر ہے اس کے لیے. تو وہ تو پھر اگر آپ کا کوئی NFC ایوارڈ ہے, یا آپ کی کوئی الیکٹریسٹی کا ایشو ہے, یا گیس کا ایشو ہے, تو آپ کو رائلٹی نہیں مل رہی, تو ڈیفینیٹلی وہ فیڈرل گورنمنٹ کا جاب ہے. اگر آپ نہیں تو لیکن سر یہ تو صرف کور ایشوز پہ فیڈریشن والا لا جو ہے وہ آپ امپلیمنٹ کر سکتے ہیں, ویسے باقی تو صوبے کے پاس اختیار ہوتا ہے اپنے لاز امپلیمنٹ کروانے کا. ایگزیکٹلی یہی کہہ رہا ہوں میں آپ جب سے پروگرام شروع ہوا یہ کہہ رہا ہوں کہ یہ دیکھیں نا, اس میں آئین کا کوئی نہیں ہے. ہاں, اس میں آئین کا مسئلہ نہیں ہے, یہی تو بات. ہاں, میں اسی طرف آنا چاہ رہی ہوں کہ اگر جو ہے صوبے کے جو لاز ہیں وہ خود مختار ہو کے کریں گے, تو پھر فیڈریشن کے ماتحت وہ صرف اور صرف ہم کہہ سکتے ہیں کہ فنڈز کے لیے رہ جاتے ہیں. دیکھیں جو کانسٹیٹیوشن جورسڈکشن ہے وہ تو پھر دیکھیں نا, فنڈ تو صوبہ خود بھی جنریٹ کر سکتا ہے نا. اب دیکھیں جو سندھ کے اندر کتنے ریونیو جنریٹ ہو رہا ہے, وہ تو دیکھیں نا, آپ ایک چیز جو فیڈرل گورنمنٹ نے دی ہوئی ہے وہ آپ امپلیمنٹ کریں. فائنینشیل کا ایشو نہیں, فائنینس کو مینیج کرنے کا ایشو ہے سب سے زیادہ, اور مینیج ایکوٹیبلی اگر ہوں گے, میرٹ پہ ہوں گے, تو پھر مسئلے نہیں حل ہوتے. آپ کا فائنینس تو میرٹ پہ نہیں ہوتا نا مینٹین. آپ جا کے دیکھیں کسی ایم پی ایم این اے کو فنڈ دیتا ہے جو اپوزیشن کا ہوتا ہے, پرامس کبھی نہیں دے گا, وہ کہیں گے یہ ہماری پارٹی کا نہیں, ہمیں حالانکہ فنڈ تو لوگوں کے لیے ہوتے ہیں. سو یہاں پر آئینی ترمیم کا مسئلہ زیادہ نہیں, یہاں پر امپلیمنٹیشن کا بیڈ گورننس کا مسئلہ ہے جس کے اوپر بات کرنے کی ضرورت ہے. بہت شکریہ ایڈوکیٹ جہانگیر جندون صاحب, سینئر ماہر قانون ہمارے ساتھ موجود تھے اور 18ویں ترمیم کے حوالے سے گفتگو کر رہے تھے. ول ٹیک اے بریک. بریک سے واپس آئیں گے, ہیڈ لائنز کا وقت ہوا جاتا ہے تو آگے پروگرام کو بڑھائیں گے, ہمارے ساتھ رہیں.
वेलकम बैक नाज़रीन, सुबह के रंग न्यूज़ के संग में एक बार फिर आपको खुशामदीद कहते हैं। और आज हम बात करेंगे वाइल्ड लाइफ फोटोग्राफी के बारे में, जो कि नजम को बहुत पसंद है। ये एक ऐसी चीज़ है जो फितरत को, नायाब लम्हों को कैद करने का नाम है। इसमें जो है आपको न सिर्फ डिफरेंट किस्म के जानवर नज़र आते हैं, खूबसूरत मनाजिर नज़र आते हैं, मतलब कि कुदरत का हर किस्म का मंजर जो है आपको देखने का मिलता है। वाइल्ड लाइफ फोटोग्राफी किन लोगों की फेवरेट होती है और क्यों होती है? क्योंकि इसके लिए आपको सब्र भी बहुत चाहिए होता है, मुशाहिदा भी दिनों तवील हो जाता है, तो इसके लिए आपको बहुत सारी चीज़ों का इंतज़ार चाहिए होता है। अब वाइल्ड लाइफ फोटोग्राफर जो हैं वो मेरे खुद वैसे बहुत फेवरेट होते हैं, क्योंकि उन्होंने जो चीज़ें कैप्चर की होती है वो हमारी आम जो नज़र है ना वो कैप्चर नहीं कर पाती। तो आज आपको मिलवाते हैं ऐसी एक फोटोग्राफर से, उस्मान उल हक। साथ ही ये भी बताते जाएं कि वो सर्जन भी हैं, सो उनको खुशामदीद कहते हैं और उनसे जानते हैं कि सर्जन से लेकर ये फोटोग्राफी का जो सफ़र है वो कैसे तय किया। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम एंड थैंक यू सो मच फॉर हैविंग मी ऑन द शो। उस्मान साहब, थैंक यू सो मच फॉर कमिंग। मुझे बहुत अच्छा लग रहा है कि आप यहाँ पर मौजूद हैं। उसकी 2-3 वजूहात हैं। एक तो ये कि आपकी बिल्कुल एक फील्ड ऑफ इंटरेस्ट जो है वो कुछ और रहा, आपकी स्टडी कुछ और रही, माशाल्लाह से यू आर सर्जन, और फिर उसके साथ बहुत सारे शौक में से आपका एक शौक वाइल्ड लाइफ, जिसकी तरफ बहुत कम पाकिस्तानियों का रुझान है। शायद आपकी फील्ड है, आपको फिर भी कुछ लोग मिल सकते हों, लेकिन मुझे आज दिन तक कोई ऐसा शख्स नहीं मिला जो वाइल्ड लाइफ फोटोग्राफी के अंदर हो। इसलिए ये वन ऑफ इट्स काइंड। मेरे भी बहुत सारे सवाल थे जो मैं ऑफर भी आपसे पूछ रहा था, लेकिन हम स्टार्ट इसी तरीके से करेंगे जो नाजिश का सवाल था कि सर्जन से वाइल्ड लाइफ फोटोग्राफी तक का सफर कैसे? अच्छा, ये बड़ा इंटरेस्टिंग सवाल है और बहुत कॉमनली मुझसे पूछा जाता है। डेफिनेटली। और मुझसे अगर आप पूछेंगे तो मैं 1 घंटा इसमें बोल लूँगा, लेकिन मैं शायद फिर भी ना बता सकूँ कि आहिस्ता आहिस्ता कैसे हुआ। तो ये पूरी आपकी ज़िंदगी का एक रुझान है जो फाइनली एक शौक में ट्रांसफॉर्म हुआ। लेकिन ब्रीफली ये कि हमारा जॉब एज अ सर्जन काफ़ी टफ होती है, सो हमें मेंटली और इमोशनली और फिजिकली भी बहुत ड्रेनिंग होती है। एंड वी ऑल आर लुकिंग फॉर एस्केप्स कि आप नेचर के पास, अब कुछ लोग नेचर के पास जाते हैं, कुछ लोग सोते हैं, कुछ मूवीज़ देखते हैं, कुछ ट्रैवल करते हैं। तो मेरा शौक हमेशा से नेचर की तरफ था। और जब मैं सऊदी अरब में काम कर रहा था तो उस वक्त वहाँ पे मैं जद्दा में था, समंदर के पास, आई वॉज डूइंग स्कूबा डाइविंग और मैं डाइविंग इंस्ट्रक्टर हूँ। तो मैंने उस वक्त कैमरा ख़रीदा इस नीयत से कि मैं लोगों को, लेस देन 5% ऑफ द पीपल इन द वर्ल्ड, लोगों के समंदरों के नीचे क्या है वो दिखाने के लिए कि मैं किस तरह करता हूँ और मैं क्या क्या चीज़ें देखता हूँ। बेसिकली स्टार्ट किया एक्वेटिक लाइफ अपने घर वालों को दिखाने के लिए। फिर मैंने कहा बाकी दुनिया को दिखाते हैं, सो आई बॉट अ कैमरा, आई स्टार्टेड फिल्मिंग। लेकिन कुछ अर्से बाद मेरा वहाँ से कॉन्ट्रैक्ट खत्म हो गया, मुझे पाकिस्तान आना पड़ा। अब इस्लामाबाद से वो बहुत दूर है, सो आई बॉट अ जूम लेंस। मैंने कहा यहाँ पे चिड़ियाँ हैं और परिंदे हैं, सो आई विल कंटिन्यू डूइंग दैट, बिकॉज मुझे भी यही पता था कि कौवा और चिड़िया और चील और मैना, ये 4-5 चीज़ें मुझे पता थी। लेकिन तकरीबन 600 बर्ड स्पीशीज़ है जो पाकिस्तान में एग्जिस्ट करती हैं। मैंने उसमें से भी सिर्फ 330 कैप्चर की अपने कैमरे पे। सो बहुत ज़्यादा, अभी आधा ऑलमोस्ट आधा नंबर है जो मैंने कैप्चर करना है। तो मैंने अपने घर के पास लेके कैमरा फिरना शुरू किया और मुझे नज़र आती गई और मैं तस्वीरें खींचता गया और आहिस्ता आहिस्ता तस्वीरें जो हैं वो मशहूर होना शुरू हो गई। तो मुझे इंकरेजमेंट मिली, लोगों ने पूछना शुरू कर दिया कि यार हम तो रोज़ यहाँ से गुजरते हैं, हमें नज़र नहीं आया। तो दैट सर्व्ड एज एन मोटिवेशन कि इसको मज़ीद मैं एक्सप्लोर करूँ। वाओ। सो पाकिस्तान का आपका सफ़र जो है वो ज़रा हमारे नाज़रीन के साथ शेयर करें। कहाँ पर आपको क्या क्या मिला? आगाज़ आप करें इस्लामाबाद से। क्या क्या कैद किया अपने कैमरे में? हाँ, ओके, वेरी गुड। मैंने अपने घर के पास स्टार्ट किया। मैं बैरिया टाउन फेज 7 में रहता हूँ, गोल्फ कोर्स के पास, वो जो पहाड़ी सी है उस पर हमारा घर है। तो स्टार्ट मैंने वहाँ से किया। मैं कैमरा लेके फिरना शुरू कर दिया और मैंने देखा कि वहीं पे इतने सारे, और मैं सर्दियों में वापस आया था पाकिस्तान, तो मैंने देखा कि वहाँ उकाबों की 2-3 नस्लें हैं। मुझे लकीर मिल गई, मुझे उल्लू की नस्लें मिल गई, मुझे छोटे छोटे रंग बिरंगे परिंदे मिलना शुरू हो गए। तो स्टार्ट मैंने वहाँ से किया। फिर मुझे किसी ने बताया कि आप ट्रेल 5 पे चले जाएँ, मागला हिल्स में। मैं इधर गया, मुझे 3-4 और परिंदे मिले। मैंने तस्वीर फेसबुक पे पोस्ट की तो किसी ने मुझे बताया तो बड़े नायाब परिंदे आपको कहाँ मिल गया, तो मुझे उस वक्त तक नाम नहीं पता थे। फिर मेरे एक दोस्त हैं उमर अरशद हैं, वो खुद भी मैक्सिलोफेशियल सर्जन है, वो बर्डिंग काफ़ी अरसे से कर रहे हैं। उन्होंने मुझे कहा ये किताब लो, ये एप्लीकेशन डाउनलोड करो, ऐसे किया। उन्होंने मुझे गाइड किया कि आप ये पढ़ें। वो हमने पढ़ना शुरू किया। तो इस्लामाबाद से करते करते फिर पंजाब में उनके साथ ट्रिप किए, फिर सवात गया, फिर सिंध गया और अच्छा, नॉर्दर्न एरियाज तो मैं ये कहता होता हूँ कि पाकिस्तान के अल्लाह ने बहुत मालामाल रखा है, हर लिहाज से खूबसूरती भी, कॉलेजेस भी हम बात करें, मादनियात में हिस्ट्री हमारी देख लें। तो सर ज़रा पंजाब के हवाले से बताइएगा कि यहाँ पर क्या क्या स्पीशीज़ आपको मिली जानवरों में और परिंदों में, फिर तमाम तर सूबों का ज़रा बताइएगा कि क्या क्या आपको मुख्तलिफ मिला सूबों में। ओके, आपने बिल्कुल सही कहा। पाकिस्तान को अल्लाह ने बहुत सारे वसाइल दिए, लेकिन पाकिस्तान को अनफॉर्चुनेटली अल्लाह ने हम भी दिए हैं। और हम लोग अड़े में इस चीज़ पे कि हम पाकिस्तान को किसी तरह बर्बाद करें। सो ये जो आपका सवाल है ये इसलिए बहुत इंपॉर्टेंट है कि जब हम बताएंगे लोगों को कि हमारे पास क्या कुछ है, तो शायद कोई लोग थोड़े से
اس کو کیئر کرنا شروع کر دیں. اچھا پنجاب میں اب ہم اسلام آباد میں پنڈی میں لومڑیاں بہت ساری ہیں, جیکلز ہیں, وائلڈ بورز ہیں. اچھا یہاں پہ کامن لیپرڈز ہیں. میں نے تصویر نہیں کھینچ سکا کامن لیپرڈ کی, لیکن 4 دفعہ بہت کلوز انکاؤنٹر ہوئے اسی ٹریل پہ میرے. اور اس کے علاوہ پھر آپ پنجاب میں جاتے ہیں, پھر ہمارے پاس وائلڈ کیٹس کی بہت ساری قسمیں ہیں. وہ جنگل کیٹ ہے, میں نے ڈیرہ غازی خان میں بڑی اچھی تصویریں لی. ہمارے پاس تیترے ہیں 2 نسل کے پنجاب کے اندر, کالا اور وہ بھورا. ان کے اندر کالے میں مزید 3-4 نسلیں ہیں. وہ اسلام آباد میں بھی ہیں, بحریہ ٹاؤن میں بھی ہیں. اور اب جتنی تیزی سے ہم اربنائزیشن کر رہے ہیں وہ کم ہوتے جا رہے ہیں. پلس جو آج کل کا سیزن ہے نومبر کے اینڈ سے لے کے تقریباً مارچ کے سٹارٹ تک, فیبرری کے اینڈ تک, یہ مائیگریشن ٹائم ہے برڈس کا. تو وہ سائبیریا سے نکلتے ہیں اور وارمر ایریاز میں جاتے ہیں, دین دے ٹریول بیک. تو اسلام آباد اور پنڈی جو ہے وہ اس پاتھوے میں لائے کرتا ہے. تو ہمارے پاس راول ڈیم میں بہت ساری بطخوں کی قسمیں ہیں, ایگلز کی قسمیں ہیں, اسٹیپی ایگل ہیں, بونیلیز ایگل ہیں, ہنی بزرڈز ہیں جو یہاں سے گزرتے ہیں اور واپس آتے ہیں. سو اٹ از مطلب ان اینڈنگ لسٹ ہے. پھر ہمارے پاس نیچے چلے جائیں پنجاب میں اور سندھ میں ہمارے پاس بلائنڈ ڈولفنز ہیں, اور ہمارے پاس فشنگ کیٹ ہیں. اچھا بلائنڈ ڈولفنز کے حوالے سے آفر بھی ہم آپ سے پوچھ رہے تھے, آپ دوبارہ سے اپنی سٹوری ذرا شیئر کیجیے گا, کیونکہ بلائنڈ ڈولفن کے بارے میں یہ بھی سیکھ ملتی ہے نا, جس طریقے سے آپ نے بتایا کہ اگینسٹ دا واٹر ٹریول کر رہی ہے اور کیسے ان کو ڈھونڈنا ہے. پلیز. ہاں وہ میں تھوڑا بریفلی اس طرح بتاتا ہوں کہ مجھے ایک دفعہ فیس بک پہ میں نے پوسٹ دیکھی, ایک بندہ WWF کے لیے پروجیکٹ کر رہا تھا, حسنین اس کا نام تھا. اس نے لکھا تھا ہی نیڈڈ سم ہیلپ ان شوٹنگ بلائنڈ ڈولفن نہیں, اس نے کہا سم ایکویٹک اینیملز. تو مجھے کوئی ایسا بندہ چاہیے جس کا کوئی ایکسپیرینس ہو. تو میرا اسکوبا ڈائیونگ والا ایکسپیرینس ہے. ریچ آؤٹ ٹو ہم, میں نے اس کو بتایا میرے پاس یہ کیمرہ ہے, میں یہ کرتا ہوں اور میرا یہ ایکسپیرینس. اس نے کہا آ جاؤ. تو ہم اس کی ہیلپ کرنے گئے. سکھر میں ہم 5-6 دن رہے. ہم نے بلائنڈ ڈولفن شوٹ کیا. وہ مرکی واٹرز ہوتے ہیں, مڈی واٹر ہوتا ہے, آپ کو نظر نہیں آتی ڈولفن کہاں سے آئے گی. سو ہم نے کیا کیا کہ ہم کشتی میں بیٹھ کے اس کا جو چپو تھا وہ زمین کے ساتھ ساتھ چلاتے تھے اور کشتی کو اگینسٹ سے ٹائٹ چلاتے تھے. تو اس سے جب وہ مٹی اڑتی ہے اس سے کرسٹیشنز اور کریبز اور چھوٹے موٹے کیڑے مکوڑے مچھلیاں ڈسٹرب ہوتی ہیں. تو وہ بلائنڈ ڈولفن کو کھانے آتی ہے. اور کیونکہ ہم اگینسٹ دی واٹر ہوتے ہیں, بلائنڈ ڈولفن از اے میمل, انڈر واٹر بریتھ نہیں کر سکتی. شی ہیز ٹو کم اپ ٹو بریتھ. تو پانی کے اگینسٹ جب آتی ہے تو شی جمپس لٹل ہائر. جب پانی کے ساتھ جائے گی تو جمپ لو ہوتی ہے, اور وہ پانی کے فلو کے ساتھ ہوتی ہے نا, تو ایک دفعہ جمپ کی پھر بہت دور سے نکلتی ہے. تو ہم اگینسٹ دی واٹر جاتے تھے تو بہت اوپر جمپ کرتی تھی, اور تھوڑے کیونکہ شی واز ورکنگ ہارڈ تو وہ جلدی نکل آتی تھی, اور وہ جمپ اس کی ورٹیکل زیادہ ہوتی تھی اور ہاریزونٹل کم تھی. تو ہمیں ایک ہی جگہ بیٹھ کے جلدی سے شارٹس مل گئی. تو وہ ہم نے اس کی فوٹیجز بنائی, شارٹس لیں, وہ WWF کے پاس ہے. یہ جو آپ نے ہم بیہیویئر کا آپ بتا رہے ہیں کہ وہ ایسے کرتے ہیں, پھر ان کو سانس لینے کے لیے آنا پڑتا ہے, یہ بیہیویئر جو آپ اسٹڈی کرتے ہیں تو یہ آپ کو کتابوں کے تھرو ہوتا ہے, آپ بھی اسی طرح کوئی ویڈیوز دیکھتے ہیں, کس طرح آپ کو پتہ چلتا ہے؟ بیکاز ایک جانور کا بیہیویئر جانچنا اور پھر یہ طے کرنا کہ اس ٹائم اس نے کھانے کے لیے آنا ہے تو میں اس ٹائم پکچر لے سکتا ہوں, یہ کتنا مشکل سفر تھا اور یہ کیسے کیا؟ کتابیں پڑھی, کیا کیا؟ جی یہ اتنا مشکل نہیں ہے. اب تو انٹرنیٹ ہے, ہر چیز آپ کو انٹرنیٹ پہ مل جاتی ہے. سو دیر آر ایپلیکیشنز جو ہمیں اینیمل اینڈ برڈ بیہیویئر بتاتے ہیں. آپ تصویر کھینچ کے ایپ میں ڈال دیں تو آپ کو یہ بھی بتائیں گے کون سا برڈ ہے, کون سا اسپیشیز ہے, اور اس کے اوپر اس کے ہیبیٹیٹ کے بارے میں لکھا ہوتا ہے. پھر کتابیں بھی ہیں ہمارے پاس, وہ بھی ہم پڑھتے ہیں. پھر آبزرویشن, اور جنرلی آپ اگر ایک رول رکھیں, رول آف تھم یاد رکھیں, تو وائلڈ لائف یا تو صبح فجر کے وقت ہنٹ کرتی ہیں میجورٹی جو کھانا پینے کے لیے نکلتے ہیں, یا بالکل مغرب سے پہلے. تو جس طرح صبح اٹھ کے ہم نماز پڑھتے ہیں, نماز پڑھ کے ہم یوزلی باہر نکل جاتے ہیں, اور بائی دا ٹائم ہمارے آفس جانے کا ٹائم ہوتا ہے ہم اپنی برڈنگ کر کے 8-9 ساڑھے 9 بجے تک واپس آ چکے ہوتے ہیں. تو صبح جیسی سورج نکلتا ہے تو چڑیاں اور پرندے اور سارے جانور باہر نکلتے ہیں, دے اسٹارٹ لوکنگ فار دیئر فوڈ, اور پھر وہ کھانا شانا کر کے ہنٹ کر کے پھر وہ گرمی جب ہوتی ہے سورج اوپر چڑھتا ہے وہ ریسٹ کرنے چلے جاتے ہیں. پھر شام میں دوبارہ نکلتے ہیں تاکہ رات کے لیے ان کے پاس اسٹاک ہو جائے. تو جنرلی یہ پرنسپل ہے, ہر جانور کی تھوڑی چینج ہوتی ہے. فار ایگزامپل الو ہیں یا شیر ہیں یا لیپرڈز ہیں, یہ رات کو ہنٹ کرتے ہیں, نوکٹرنل ہنٹرز. ان کو اگر فوٹوگراف کرنا ہے تو, اور ہنٹنگ کرتے ہوئے, تو پھر آپ کو رات میں باہر نکلنا ہے. اچھا, لیکن یہ جو آپ نے بتایا شیر, لیپرڈز جو ہیں, یہ تو بہت خطرناک جانور بھی ہوتے ہیں. ظاہر سی بات ہے, آپ جب فوٹوگرافی کر رہے ہوتے ہیں یہ تو نہیں ہے وہ آسانی سے آپ کو پوز بنا کے دے دیں. سو کتنا خطرناک ہوتا ہے, اور ان کا بچاؤ, ان سے بچاؤ, سپوز خدا نخواستہ ایسے کسی خطرے کے جو ہے پیش نظر, کیا بچاؤ کے طریقہ کار؟ اور کوئی انٹریکشن ہوا آپ کا ایسا؟ انٹریکشن کئی دفعہ ہوئے میرے, لیپرڈز کے ساتھ بھی ہوئے, لائنز کے ساتھ بھی ہوئے, چیتاز کے ساتھ بھی ہوئے, ایلیفنٹس کے ساتھ. نہیں آپ نے تو دیکھ لیا, انہوں نے بھی آپ کو دیکھ لیا. بالکل دیکھا. اچھا بڑے مزے کی بات ہے, ہم نے ان جانوروں کو اور ان سب چیزوں کو, شارکس کو, لائنز کو, ان سب چیزوں کو ہم نے بڑا ڈیمونائز کیا. بالکل اتنے خطرناک ہوتے نہیں ہیں. آپ یقین مانیں کہ جتنا ڈر ہمیں ان سے لگتا ہے نا, ان کو شاید 10 گنا ہم سے زیادہ ڈر لگتا ہے. وہ ہم سے ڈرتے ہیں, انسان سے سب جانور ڈرتے ہیں, اور وہ دور سے ڈرنا بھی چاہیے.
दूर से इंसान को देख के वो अपना रास्ता चेंज कर लेते हैं. So they try to avoid a close encounter as much as possible. तब अटैक करेंगे जब वो आप उनको कॉर्नर कर देंगे, उनकी पर्सनल स्पेस इन्वेड करेंगे. So अपने एज अ प्रोटेक्टिव मैकेनिज्म आपको अटैक करके साइड पे हो जाएंगे. या उनके साथ बच्चे हैं तो बच्चे अगर थ्रेटन फील कर रहे हैं तो फिर उसकी माँ जो है वो अटैक करती है. या बाज़ औक़ात ऐसे होता है, बहुत रेयर है कि वो खूनखार, वो जो आदमखोर बन जाता है. कोई शेर है जो लंगड़ा हो गया, जो नॉर्मल अपनी हंट नहीं कर सकता उसके डियर्स के पीछे और गज़ैल के पीछे, बफलो को हंट नहीं कर सकता, वो करते हैं. मेरे कई दफ़ा क्लोज इनकाउंटर हुए, बल्कि यहाँ तक एक दफ़ा मैं बैठा हुआ था इस तरह गाड़ी में, जीप में, मसाई मारा में कैमरा यूँ निकाल के, खुली विंडो होती है उसकी, तो शेर आया चलता आ रहा है बिल्कुल मेरी डायरेक्शन में सीधा, उसकी मैं तस्वीरें खींच रहा हूँ. और वो बिल्कुल आया यहाँ तक कि उसने कैमरे को यहाँ पे आके टच किया, उसने कैमरा सूंघा, उसने मुझे देखा और बस यूँ करके चला गया. और उसकी सांस जो थी, आई कुड फील इट ऑन माई फेस, इतना करीब था. तो ये सबसे करीब था. फिर एक और दफ़ा उन्होंने एक बफलो हंट किया हुआ था, तो इस तरफ से चलता आ रहा था और मैं मोबाइल लेके ना उसकी वीडियो बना रहा था. जैसे ही वो जीप के पीछे गया तो मैंने इधर से मोबाइल लेके खिड़की से बाहर निकला, तो वो बिल्कुल सामने खिड़की के सामने खड़ा हुआ था. तो वो जीप के पीछे से आके यूँ देख रहा था. उसने मुझे देख के वो वैसे हुआ, मैं भी उसको देख के ऐसे हो गया. Then he went the other way. तो अच्छा, ये वैसे जो हम सुनते हैं ना कि आप फेयर्स जो हैं वो डिटेक्ट करते हैं कि अगर आप घबरा रहे हैं, खौफजदा हो रहे हैं, फिर आपको जो है वो हंट करते हैं. इज दैट ट्रू कि आपको ऐसी सिचुएशन में खुद पे कंट्रोल रखना पड़ता है? जी, तो अपने थोड़ा सा कंट्रोल करना पड़ता है. लेकिन अगेन वो फियर भी डिटेक्ट करते हैं, खासतौर पे कुत्ते डिटेक्ट कर लेते हैं. दूसरा, जब आप डर के पैनिक होते हैं ना, तो जानवर भी पैनिक कर जाता है. ट्रू दैट. और उसके पास क्या है, वो पंजा ही है ना चाक कि अपने आप को प्रोटेक्ट करने का, तो कई दफ़ा वो करते हैं. सो मोस्टली ये डिफेंस मैकेनिज्म होता है. इट इज़ मोस्टली अ डिफेंस मैकेनिज्म. और बहुत रेयर होता है कि वो आपको विद द इंटेंशन ऑफ किलिंग आपको करें. फिर प्लस कुछ जानवर आपने देखने हैं, फॉर एग्जांपल भालू जो है वो अग्रेसिव हो सकते हैं, तो उसके साथ आपने कैसे बिहेव करना, आई कांटेक्ट नहीं करना, स्टिल रहना है. अच्छा. गोरिल्लाज हैं, उनके साथ आई कांटेक्ट नहीं करना. लेकिन अगर शेर हैं या लेपर्ड्स हैं तो यू हैव टू मेंटेन एन आई कांटेक्ट. फिर ये जो केप बफलोज हैं अफ्रीका में जब मैं गया, और हाथी हैं, ये ज़्यादा अग्रेसिव होते हैं. अच्छा. कैट्स में लेपर्ड्स आर मोर अग्रेसिव एंड मोर अनप्रेडिक्टेबल. शेर इतने नहीं होते. दूसरा, जब हम जाते हैं तो जीप्स में होते हैं. एज लॉन्ग एज वी आर इन द जीप, तो दे सी अस एज अ रॉक और अ जीप और अ कार. उनके लिए इतनी सारी वहाँ पे और खुराक है, तो दे डोंट पे अटेंशन टू अस अनलेस एंड अनटिल हम जीप से निकल के बाहर चले जाएं, उनको तंग करें, उनकी स्पेस इन्वेट करें, उनको इनवाइट करें. और मैंने ये भी देखा है कि एक टूरिस्ट था, वो एक दफ़ा उसका मोबाइल गिर गया जीप से बाहर, और हम द लायंस वर ट्राइंग टू हंट वाइल्ड बोर. उसमें हंग्री लायंस, लेकिन वो जो ड्राइवर था वो गाड़ी से बाहर निकला उसका मोबाइल उठाने के लिए, तो शेर उसको देख के भाग गए. तो कहने का मकसद ये है कि वो हमसे डरते हैं. Yes. हमें प्रोवोक नहीं करना चाहिए उनको. डेफिनेटली. अच्छा उस्मान साहब, ये बताइएगा कि इन तमाम तर जो है वो मुशाहिदों से, आपके एक्सपीरियंसेस से आपको कितनी मदद मिली है ये माहौलियात को समझने में और इनके तहफ़्फ़ुज़ के लिए काम करने में, और इनकी ऑब्जर्वेशन से आपको क्या महसूस हुआ है ज़ाती तौर पर? बहुत गहरा सवाल है. हम जब छोटे थे तो मैं ग्रामर स्कूल का पढ़ा हूँ, तो हमारी प्रिंसिपल हमें बताती होती थी कि जी आपने माहौल को बचाना है, प्रिजर्व करना है, एनिमल्स एंड वाइल्ड लाइफ एंड ट्रीज एंड ऑल. वहाँ से वो एक बैकग्राउंड था. फिर जब हमने इनको जाके देखना शुरू किया तो मैंने देखा कि जिस तरह हम हैं उसी तरह हम, वो उसी तरह हैं. वो बोल नहीं सकते, ज़्यादा मासूम है हमसे, वो भी सांस लेते हैं, वो भी हैं, और ये अल्लाह ने ज़मीन उनके लिए बनाई है, एंड दे नीड टू बी प्रोटेक्टेड. क्यों? एक तो चलें वो हम कहते हैं ना जी एनिमल्स हैं और ये करना है, लेकिन आपको एक और चीज़ समझनी है कि ये सब चीज़ें हमारे सर्वाइवल के लिए ज़रूरी हैं. अल्लाह ताला ने ये सिस्टम बनाया है, और ये हर चीज़ जो है, ये कोई भी चीज़ वेस्ट नहीं है. जिस तरह अल्लामा इकबाल ने कहा था, नहीं है कोई शय कमी कुदरत के कारखाने में. सो एवरी एनिमल, एवरी बर्ड, एवरी बी इज़ प्लेइंग अ रोल टू मेंटेन दिस एनवायरनमेंट फॉर अस, ताकि उसमें इंसान अच्छी तरह जिंदा रह सके. बिल्कुल सही है. तो इनको प्रिजर्व करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है. अगर हम इनको प्रिजर्व नहीं करेंगे, इनकी नस्लों को नहीं प्रिजर्व करेंगे, तो हमारा माहौल ख़राब होगा. माहौल ख़राब होगा तो हम अपनी नस्ल प्रिजर्व नहीं कर पाएंगे, नहीं कर सकेंगे. अच्छा, तो उस्मान साहब, ये आपने बहुत अच्छी बात की है, नो डाउट इससे. लेकिन व्हाट अबाउट योर नेक्स्ट वेंचर? क्योंकि अब जो आप सीख रहे हैं, जो आप कर रहे हैं, वो मेरा ख्याल है कि पाकिस्तान में ना बहुत अनोखा है. ठीक, तो इसे हमने आगे भी मुंतकिल करना. बिल्कुल करना है. आपने बहुत सारे माशाल्लाह से अवार्ड्स विन किए होंगे. आप आज भी बता रहे थे कि आपकी इंटरनेशनल कोई पिक्चर फीचर हुई है. लेकिन सर, इसको आगे मुंतकिल करने के लिए क्या सोचा? वेरी गुड क्वेश्चन. मैं तो क्योंकि प्रोफेसर हूँ, मैं पढ़ाता हूँ, तो मैं तो चाहता हूँ लोग सीखें. जब मैंने 4 साल पहले ये लिया और मैंने उसको किया, तो उस वक्त मुझे खुद भी नहीं पता था पाकिस्तान में वाइल्ड लाइफ एंड नेचर फोटोग्राफर्स कितने हैं. अब पता लगा काफ़ी सारे हैं, लेकिन पाकिस्तान में उनको वो पजीराई नहीं मिलती, ना हुकूमत की तरफ से, ना किसी एनजीओ की तरफ से. बहुत इक्का दुक्का हैं जिनको थोड़ा बहुत हेल्प मिल जाती है. इंडिया में, बांग्लादेश में, बाकी दुनिया में इट्स अ वेरी वेल हाईली पेइंग जॉब वाइल्ड लाइफ फोटोग्राफी. अब ये है कि डिस्कवरी एंड नेशनल ज्योग्राफी, अब हमने, मैं, मेरे एक दोस्त हैं, हम 3-4 ने मिलकर अपनी प्राइवेट फोटोग्राफी एकेडमी बनाई है.
اس سال ہمارا پلان تھا کہ ہم اس میں اسٹوڈنٹس لیں گے. مجھ سے بہت سارے لوگ کہتے ہیں ہمیں وائلڈ لائف فوٹوگرافی پہ لے چلیں, ساتھ کریں, خاص طور پہ لڑکیاں, ان کو بڑا وہ شوق ہوتا ہے دیکھنے کا, وہ خود بھی نیچر کے قریب ہوتی ہیں. تو لیکن ہمیں کوئی ابھی ایسا پلیٹ فارم ملا نہیں جہاں سے ہم ان کو ساتھ لے کے جا سکیں. پلس یہاں پہ ٹریول کرنا ہے دور دراز علاقوں میں, ٹائمنگز آف ہوتے ہیں, یا صبح ہے یا شام ہے. اب ہم نے ایک اکیڈمی لانچ کرنی ہے, وی آر ورکنگ آن اٹ. ڈی ایچ اے بیریا فیز 4 میں اس کا ہمارا آفس ہے. ایک اور دوست ہے اس کا فوٹوگرافی بزنس ہے, وی آر وینچرنگ ود دیٹ. دوسرا سونی کے پلیٹ فارم سے اب یہ ہے کہ سونی کے ساتھ ہم کچھ نیگوسیشن میں ہیں کہ ہم ٹریننگ ورک شاپس پاکستان میں کرائیں اور لوگوں کو سکھائیں. اور جب ہم اتنے بڑے بڑے کیمرے لے کے لینس لے کے پھرتے ہیں, سو ہر بندہ کیوریس ہوتا ہے. کے بارے میں بھی پلیز بتائیں کہ کیا ایکوپمنٹ آپ یوز کرتے ہیں. جی اوکے, میں بتاتا ہوں. میرے پاس 2 کیمرز ہیں. آئی ہیو بین اے سونی یوزر آل لانگ. سو میرے پاس یہ سونی الفا 1 ہے اور دوسرا سونی الفا 9 2 ہے. اور ایک لینس میرے پاس سونی کا 200 to 600 mm ہے. اور یہ لینس میرا ابھی لیٹسٹ پرچیز ہے, پاکستان میں پہلا لینس ہے. کافی مہنگا شوق ہے. ذرا اٹھا کے دکھائیں کتنی بھاری ہے. میں بغیر ناشتے کی اٹھا سکتی ہوں. یہ لگ تو بہت شروع میں آپ کو اتنا بھاری نہیں ہے, ہمیں تو نہیں لگتا, شروع میں لگتا تھا. تو یہ سونی کا ہے 400 to 800 mm لینس. پاکستان میں پہلا لینس ہے جو پہنچا ہے, جو مجھے پتا لگا ہے. تو یہ میرا ابھی لیٹسٹ پرچیز ہے, 2 ہفتے پہلے مجھے شاید ڈلیور ہوا ہے. سو میں یہ والے کیمرے اور یہ یوز کرتا ہوں. اور یہ ایکسپینسو ہے تھوڑا سا. تو ایک وجہ یہ بھی ہے کہ ہمارے سوشو اکنامک جو کنڈیشنز ہیں اس میں یہ شوق بہت مہنگا ہو جاتا ہے, کیونکہ ڈالر کا ریٹ بہت چڑھ گیا, تو یہ بیکم ویری ایکسپینسو. تو ہر بندہ افورڈ بھی نہیں کرتا. دوسرا, جب اس کو ریٹرن نہیں مل رہا, سب لوگوں کو ریٹرن ملتا ہے ویڈنگ فوٹوگرافی سے, پورٹریٹ سے, فیشن فوٹوگرافی سے, وہ ان چیز ہے. دس از ناٹ این ان چیز ایٹ دی مومنٹ. لیکن ہم کوشش کر رہے ہیں کہ کریں. ایک آپ کی پکچر ایسی آتی ہے جس کو تھوڑی بہت جو ہے پذیرائی مل جاتی ہے. بالکل ایسے. فار ایگزامپل میرا جو پہلا ٹرپ تھا 2023 میں مسائی مارا میں, آئی ٹوک اراؤنڈ 25,000 پکچرز. اس میں سے میں صرف 50 یا 60 پوسٹ کیز کر سکا ہوں, دیکھی بھی نہیں. اور ان 50-60 میں سے بھی 3 یا 4 ایسی تصویریں جن کو اوارڈ ملے ہیں. بالکل ایسے. اور وہ اوارڈ مل گئے, کسی نے مجھے تھوڑا سا کیش پرائز دے دیا, کچھ دے دیا, بٹ وہ اس طرح نہیں ہے. لیکن اچھی بات یہ ہے نا کہ یہ آپ کا شوق ہے, اور اسی لیے یہ آپ کے اندر زندہ ہے, کیونکہ یہ آپ کا شوق ہے. اس شوق کا فائدہ یہ ہے کہ اس میں 3-4 چیزیں کمبائن ہو جاتی ہیں. فار ایگزامپل ایک فوٹوگرافی, اور آپ نے وہ اپنی کریٹو جو لک آپ نے دینی ہے وہ اس میں آپ کر سکتے ہیں. دوسرا, اس میں ٹریول انکارپوریٹ ہو جاتا ہے. سو یو ہیو ٹو ٹریول ٹو فار. سو ڈو یو اسپانسر یور اون ٹرپس یا پھر آپ کو کوئی اسپانسر ملتا ہے؟ نہیں, ابھی تک تو میں سارے خود اسپانسر کر رہا ہوں. ہاں, سو یہ ابھی ہر بندے کے لیے پاسبل نہیں ہوتا. تو وی آر لکی ان دا سینس کہ ہم یہ کر سکتے ہیں. اور لیکن اس میں بھی لمیٹنگ فیکٹرز بہت سارے ہیں نا. اب جس طرح جاب ہے, جاب سے آپ ہر وقت چھوڑ کے نہیں جا سکتے, یا آپ وہ نہیں کر سکتے. ابھی مجھے اگلے مہینے انشاءاللہ ہوشے جانا ہے اسنو لیپرڈ کرنے کے لیے. سو اٹ ول ریکوائر لاٹ آف پریپریشن اینڈ اٹ ول ریکوائر گیئرز اور کپڑے خریدنے اور سب کرنا ہے, ایکسپینسو, پھر ٹریول کرنا, پھر وہاں رہنا, اور وہ شارٹ لیں گے تو اٹ از 50-50 چانس کہ وہ شاید ایکسیپٹ ہو جائے. مجھے اگر سپوز نا شوق ہے, ٹھیک ہے, ویسے مجھے تصویریں دیکھنے کا اس طرح کی بہت شوق ہے, بٹ ڈیفینیٹلی مجھے تصویریں لینا نہیں آتی. تو سپوز کسی کو شوق ہے اور وہ اسٹارٹ کرنا چاہیں, از اٹ ٹو لیٹ ٹو اسٹارٹ؟ نو, اٹس نیور ٹو لیٹ ٹو اسٹارٹ. میں نے جب کیا تو میں لیٹ 30s میں تھا. تو آپ لوگ سارے چھوٹے ہیں مجھ سے, آپ لوگ کر سکتے ہیں. اٹس نیور ٹو لیٹ ٹو اسٹارٹ. اور ہمارے ساتھ بہت سارے وائلڈ لائف فوٹوگرافرز ہیں جنہوں نے اپنی پوری زندگیاں گزاری, اس کے بعد ریٹائر ہوئے, اس کے بعد 3-4 سال بعد وہ اسٹارٹ ہوئے, اور ابھی دے آر ڈوئنگ ویری ویری گڈ. بٹ سر اٹ نیڈس ویری کنسنٹریشن چاہیے, ڈیپتھ چاہیے ہوتی ہے, نالج چاہیے ہوتی ہے. اٹس ناٹ لائک کہ آپ کوئی بھی, جس طرح ہم ویڈنگ, آپ نے خود ہی کہا ویڈنگ فوٹوگرافی از ویری ایزی, رائٹ, بٹ اس میں آپ کو بہت ساری چیزیں جو ہے وہ اسکیل اور بیلنس کوئی بھی اتنی ایزی نہیں ہے. بٹ یس, ہاں, یہ بھی اتنا مشکل نہیں ہے. یوٹیوب پہ آپ کو بہت سارا کانٹینٹ مل جاتا ہے. اچھا عثمان صاحب, یہ بھی اسی لیے سنس یو آر ہیئر تو ہم یہ بھی جاننا چاہیں گے کہ ایسی کون سی عادات یا رویے ہوتے ہیں جو آپ کو ایک کامیاب وائلڈ لائف فوٹوگرافر بناتے ہیں؟ اٹس اے ویری گڈ کوسچن. کبھی کسی نے مجھ سے نہیں پوچھا. سب سے پہلے نماز کے بعد اٹھنا. ہاں, نماز کے بعد اٹھنا. یو ہیو ٹو بی این ارلی رائزر. وائلڈ لائف فوٹوگرافی میں یو ہیو ٹو بی این ارلی رائزر, نمبر 1. نمبر 2, آپ کو تھوڑا بہت فزیکل ایکٹیویٹی کی ہونی چاہیے عادت. اور تیسرا یہ کہ پیشنس, یو ہیو ٹو بی ویری ویری پیشنٹ. اور چوتھا یہ ہے کہ آپ کو جنگلوں میں آگے پیچھے پھرنا ہے, آگے پیچھے کرنا ہے. سو کچھ لوگ ہوتے ہیں کہ ہم واش روم گھر کے علاوہ یوز نہیں کر سکتے, وہ نہیں کر سکتے. تھوڑا سا آپ کو رف اینڈ ٹف ہونا پڑتا ہے. اور جو آپ نے بات کی سب سے امپورٹنٹ, یو ہیو ٹو بی ویری آبزرونٹ. یو ہیو ٹو بی ویری آبزرونٹ. آپ کو پتہ جس طرح ہم اب جا رہے ہیں, بیٹھے ہوتے ہیں, تو اکثر میں دوستوں سے چائے کافی پی رہا ہوں, تو ادھر سے یا ادھر سے پیریفرل میں کوئی چڑیا اڑ کے جاتی ہے تو میری نظر فوراً چلی جاتی ہے. لیکن یہ سب چیزیں جو سیکھی جا سکتی ہیں بڑے آرام سے. اینڈ ونس یو دیکھیں, آپ کے دماغ, یہ پیٹرن ہے, یہ آپ کا دماغ اور آپ کی آنکھیں وہ دیکھتی ہیں جو آپ کے دماغ کو پتہ ہے. سو ونس یو نو کہ یہاں پہ یہ چیز ہے, تو آٹومیٹکلی سب کانشیسلی آپ اس کو دیکھنا شروع کر دیتے ہیں. اس کی بہترین مثال یہ ہے کہ جو آپ کے پاس گاڑی ہے وہ آپ کو روڈ پہ سب سے پہلے نظر آتی ہے. اچھا, تو عثمان بھائی, واٹ نیکسٹ؟ آپ کی اب اسٹڈی کیا کہتی ہے کہ پاکستان میں ایسی کون کون سی اسپیشیز, ایسی کون کون سی چیزیں ہیں جو ابھی
آپ نے جانا ہے, ٹریول کرنا ہے, دیکھنا ہے؟ بہت ساری ہیں. اوکے, سب سے پہلے میں نے اسنو لیپرڈ کرنا چاہ رہا ہوں اگلے مہینے انشاءاللہ. واو, سنو لیپرڈ. ہاں وہ میں نے شوٹ نہیں کیے ہوئے, 2-3 دفعہ میں ایسی جگہوں پہ گیا ہوں جہاں پہ میں ان کو ڈھونڈنے گیا وہ نہیں ملے. تو اس دفعہ جاؤں گا ہوشے, جاؤں گا ہوشے میں ویلی میں. پچھلے 2-1 سال سے ایک لڑکا ہے سخاوت, بہت اچھا کام کر رہا ہے کنزرویشن کا, سو ہی از ٹیکنگ ٹورڈز, اور ابھی بھی کافی سارے لوگ جا رہے ہیں, وہ لوگ لے کے آ رہے ہیں. ایک وہ کرنے ہیں, پھر یہ مارخورس کرنے ہیں, گولڈن ایگلز کرنے ہیں. تو میرے پاس جو نارتھ کی جو اسپیشیز ہیں وہ کم ہے ابھی. سو ایک تو امیجیٹلی ہی ہے. پھر اپریل میں جا رہا ہوں دوبارہ سے مسائی مارا, اور اس دفعہ میں نے فوکس کرنا ہے وہاں پہ برڈس پہ زیادہ. برڈ اسپیشیز بہت ساری ہیں. دیر آر مور دین 450 برڈ اسپیشیز ان مسائی مارا اونلی, اس پارک میں. تو ایک یہ ہے. پھر کوسٹل ایریاز جو ہمارے میں نے ایکسپلور نہیں کیے ہوئے. پنڈی اسلام آباد میں رہتا ہوں, بہت لمیٹڈ سی میری وہاں پہ ہے. لیکن ہمارے کوسٹل سب سے جو انٹرسٹنگ لوگوں کو اچھی لگتی ہیں فلیمنگوز. مائگریٹری بھی ہیں اور ریزیڈنٹ بھی ہیں. گوادر کی سائڈ پہ, پسنی کی سائڈ پہ دیر از اے ہیوج فلاک دیٹ لیوز دیئر. پھر جو ہمارا تھل والا بارڈر ہے وہاں پہ ہیوج فلاک ریزیڈنٹ آل ایئر راؤنڈ ہوتا ہے. پھر وہ مائگریٹری والی بھی آتی ہیں, وہ زیادہ پنک ہوتی ہیں. فلیمنگوز ہیں, پیلیکنز ہیں, جیگرز ہیں, ہمارے پاس ڈولفنس کی 2 قسمیں ہیں. ہمارے پاس ویلز بھی آتی ہیں گوادر والی سائڈ پہ. سو اٹ از امیزنگ ہمارے پاس. اچھا, ویسے انجوائے کون سی کرتے ہیں؟ آر یو لائک کہ آپ برڈس کو کیچ کرتے زیادہ انجوائے کرتے ہیں یا پھر خطرناک جانوروں کو کیچ کرتے ہیں؟ نہیں, میں نے اسٹارٹ برڈ سے کیا تھا, بٹ آئی انجوائے فلمنگ میملز مور. ہاں, خاص طور پہ یہ شیر ویر آپ کر کے آئے نا تو بڑا مزہ آتا ہے. کیونکہ ہاں اس میں مطلب ایڈونچر ہے, تھرل ہے بہت زیادہ. وہ آپ کی ایک ویڈیو ہم دیکھ رہے تھے جس میں آ رہا ہے اور اس کے منہ سے خون بھی لگا ہوا ہے, ٹھیک ہے. سو ہاؤ اٹ وازنٹ لائک یو نو, اب تھوڑا انسان کو ڈر بھی لگنے لگتا ہے کہ ابھی تازہ. اچھا, بڑے مزے کی اسٹوری. اس شیر کا نام ہے اولی پولوس. ایک تو نام اس کا اولی پولوس. یہ نام کنہوں نے رکھے ہوئے ہیں؟ وہاں کے لوکل لوگ رکھتے ہیں. اور یہ وہاں پہ مسائی مارا میں ایک پرائڈ ہے, اس کا نام ہے ٹوپی پرائڈ. اٹ از دا بگیسٹ پرائڈ آف مسائی مارا. ایک اس میں 29 لائنز ہیں. تو یہ اس کا ہے ون آف دی 4 الفا میلز, اس میں سے ایک اولی پولوس ہے. ہم اپنے کیمپ سے نکلے, ابھی سورج نہیں نکلا ہوا تھا, فجر کی ٹائم تھا. ہم اندھیرے میں پارک میں گھستے ہیں, تو ریڈیو ان کے پاس سب کنیکٹڈ ہوتے ہیں. تو کسی نے بتایا کہ جی وہاں پہ پہاڑ کے دوسرے اینڈ پہ دیر از اے ہنٹ گوئنگ آن. تو ڈرائیور کو پتہ لگا, اس نے گاڑی بھگائی اور اس نے کہا بس ہینگ آن, فکر نہیں کرنی, آپ نے ڈرنا نہیں ہے, چیخنا نہیں ہے. تو کبھی ہم ادھر گر رہے ہیں, کبھی اس کھڈے میں جا رہے ہیں, کبھی بڑی مشکل سے ہم آدھے گھنٹے بعد پہنچے. ابھی سورج نکل رہا تھا, ہلکی ہلکی روشنی تھی, اینڈ وی کوڈ سی کہ دریا ہے اور اس طرف 4 شیر لڑ رہے ہیں. اچھا. اور وہ پھر دریا کراس کر کے 2 شیر نہیں اس طرف بھاگی, ایک شیر میل اور فیمیل اس طرف آ رہے تھے. تو ہم دریا کراس نہیں کر سکتے, سو وی ویٹڈ فار دیم ٹو کم ہیئر. تو یہ جو شیر کی ویڈیو تھی اس کے اندر تھی, یہ وہ ان سے لڑ کے آ رہا ہے اور انہوں نے ایک زیبرا ہنٹ کیا ہوا تھا. اچھا. اور باقی پرائڈ نے پورا فل گرون زیبرا کھینچ کے درختوں کے اندر لے گئے تھے. تو یہ ایک شیر میل اور ایک فیمیل, ہاں یہ ان کو لڑ کے ان کو بھگا کے آ رہے تھے. ٹیریٹوریل ہوتے ہیں بہت زیادہ, اور یہ واپس ہنٹ کی طرف جا رہے تھے. تو ہم بار بار جیپ ان کے سامنے روکتے تھے, ایسے وہ دور سے بھاگتے ہوئے آتے تھے, ہم ان کی تصویریں لیتے تھے, پھر وہ ہمیں کراس کرتے تھے, پھر ہم آگے جا کے جیپ روکتے. تو یہ تصویریں اور ویڈیو اس وقت سوچے کتنا تلملایا ہوا وہ شیر. بیوٹیفل ایکسپیرینس. اینڈ آئی مسٹ سے کہ پاکستان بھی آپ لوگ ٹریول کریں, بٹ مسائی مارا کا جو ہے نا ونس ان لائف میں بہت اس کی ڈر لگنے شروع ہو گئے کہ شیر اتنا تلملایا ہوا ہے, اس سے شکار چھین لیا ہے, اور یہ جو ہے جناب ان کی تصویریں لے رہے ہیں ان کو روک روک کے. ہم فوڈ چین کے سائیکل میں نہیں آتے, سو وی آر ناٹ نیچرل پرے. تو شیر ہمیں کچھ نہیں کہتے, وی آر ٹوٹلی ان بارڈرڈ. ڈر تو لگتا ہے تھوڑا. آپ کے بچے آپ کو نہیں کہتے ہوتے ایسے نہیں کرنا آپ نے؟ میری جو بڑی بیٹی کی کیا رائے ہے, فیملی کو تو بڑا ڈر لگتا ہوگا. میری بیگم بھی بہت ڈرتی تھی, اب نہیں ڈرتی. میری بڑی بیٹی بھی ڈرتی ہے, چھوٹی بیٹی بالکل میرے پہ کہی کہتی ہے مجھے بھی ساتھ لے کے جائیں. لیکن اب میری دونوں بیٹیاں کہتی ہیں ہمیں بھی لے کے جائیں, بیگم بھی کہتی ہے ہمیں بھی لے کے جائیں. اب یوزڈ ہو گئے ہیں. اور امی ابو کی طرف سے کافی سپورٹ ہے, وہ خود بھی ایڈونچر لونگ ہیں, اور انہوں نے ہمیں چھوٹے ہوتے بہت گھمایا پھرایا, بڑے ایڈونچر کیا. لیکن آپ ان کو اسی طرح کی ہی اسٹوریاں سناتے ہیں, اس کے باوجود وہ آپ کو آپ کی بیٹیاں کہتی ہیں ہاں لے کے جائیں. وہ تو بتا رہے ہیں کہ بہت خطرناک نہیں ہے جتنا ہم نے سوچا بنایا. بہت شکریہ عثمان بھائی آپ کا آنے کے لیے, بہت اچھا لگا آپ سے ملاقات کر کے, اینڈ اٹ واز اے گریٹ سیگمنٹ. اور ہم یہ چاہتے ہیں کہ آپ کا یہ جو کام جاری ہو ساری رہے, تاکہ اس سے لوگوں کو بہت ساری جو ہے وہ سپورٹ اور ایجوکیشن ملے پاکستان کے حوالے سے, کہ پاکستان میں کتنے اچھی چیزیں جو ہے. تھینک یو سو مچ فار انوائٹنگ می. اور میں بتا دوں ہم نے ایک فاؤنڈیشن بنائی, اس کا نام ہے PIVF, پاکستان انٹرنیشنل وائلڈ لائف ایکو فلم فیسٹیول. آئی ایم کو فاؤنڈر, اور جس بندے نے مجھے بلایا تھا حسنین نے سندھ والے ٹرپ پہ وائلڈ ڈولفنس کے لیے, وہ اس کا فاؤنڈر ہے. اس میں ہم کیا کر رہے ہیں کہ وائلڈ لائف اور ایکالوجی اور ایکو اور کنزرویشن کے اوپر ہم
ینگ ٹیلنٹ کو پروموٹ کرتے ہیں کہ دے کین شو کیس دیئر فلمس. ہم 2 اس کے انٹرنیشنل فیسٹیول کرا چکے ہیں, اور ہمارے پاس برٹن سے ایک ہیں بہت مشہور BBC کے اوپر اوارڈ وننگ ڈائریکٹر, ان کی 2 فلمز ہم نے پریمیئر بھی کی ہیں. تو 2 ایپیسوڈز اس کے سیزن چل چکے ہیں, 3rd سیزن اس سال انشاءاللہ اینڈ میں ہوگا. سو وی آر ٹرائنگ ٹو اسپریڈ دی پازیٹیو امیج آف پاکستان اور لوگوں کو اپرچونٹیز دیں. ہاں, تو وہ آپ کی جب اکیڈمی آپ لانچ کریں گے انشاءاللہ میں بھی کوشش کروں گی کہ میں بھی آگے کچھ سیکھوں. بہت شکریہ عثمان صاحب. ویل ٹیک اے بریک جی, واپس آئیں گے ہمارے ساتھ رہیں. ویلکم بیک ونس اگین. خواتین و حضرات, اس سیگمنٹ میں ہم لوگ بات کریں گے کمیونٹی بلڈنگ کے حوالے سے, کیونکہ یہ بہت ضروری ہے کہ جب ہم ایک معاشرے میں رہتے ہیں تو ایک دوسرے کے ساتھ ہمارا تعلق ہے. چاہے ہم کسی آفس میں کام کر رہے ہیں, ذاتی طور پر ایک رہائشی کمیونٹی میں رہ رہے ہیں, یا کچھ بھی ہم لوگ کر رہے ہیں, تو ہماری جو کمپنی ہے, ہمارا جو آفس ہے, اس میں کچھ طور طریقے ہیں. اور جب ایک دوسرے کے ساتھ اتنا وقت گزارنا ہوتا ہے اور پھر ساتھ ساتھ کام کو بھی کرنا ہے, تو ریلیشن شپ بلڈنگ اور کمیونٹی بلڈنگ بہت ضروری ہوتی ہے. اور اخلاقیات کا سبق ہمارا دین بھی ہمیں دیتا ہے, اور ہم لوگ ایک سوشل اینیمل ہیں. تو اس سوشل اینیمل جو ایک بیہیویئر ہے, اس کو سمجھنے کے لیے یہ ٹریننگ پروگرامز کا ہونا بہت زیادہ ضروری ہے, جو کہ اب پاکستان میں بھی پچھلے کچھ عرصے سے ہم لوگ دیکھ رہے ہیں کہ مختلف کارپوریٹ ٹریننگ کا کانسیپٹ جو ہے وہ بہت زیادہ آیا ہوا. یونیورسٹیز کے اندر, آفیسز کے اندر لوگ اس چیز کو کروا رہے ہیں. تو کمیونٹی بلڈنگ کے اوپر ہی بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں کارپوریٹ ٹرینر اور ریلیشن شپ کنسلٹنٹ جناب نعمت خان درانی صاحب. آئیے ان سے جانتے ہیں کمیونٹی بلڈنگ کے حوالے سے. السلام علیکم نعمت بھائی, خیریت سے آپ؟ السلام علیکم, بہت بہت شکریہ, تھینک یو. تو نعمت بھائی, یہ ذرا آسان الفاظ میں سمجھائیے گا ہمارے لوگوں کو کہ کمیونٹی بلڈنگ ہوتی کیا ہے؟ کمیونٹی بلڈنگ ہوتی کیا؟ کمیونٹی بلڈنگ یہ ہے کہ جب آپ کمیونٹی کی بات کرتے ہیں تو ایک ایریا کی بات کرتے ہیں, اور جب آپ بلڈنگ کی بات کرتے ہیں تو آپ اس کو گرو اپ کی بات کرتے ہیں. تو کمیونٹی بلڈنگ اس ٹائم تک گرو ہوتی ہے جب اس کے آپ کے پرپز ایک ہو جاتی ہے. فار ایگزامپل, اس کمیونٹی میں کچھ لوگ رہتے ہیں, اس میں کچھ جیسے کہتے ہیں نا, گورے بھی ہوں گے, کالے بھی ہوں گے, اچھی بھی ہوگی, برے بھی ہوں گے. ان سب کو ایک جگہ پہ لے کر آنے کے لیے اس کو ایک ویژن دینا ہوتا ہے, اور اس ویژن کے ساتھ چلانے کے لیے, کیونکہ وہ پرپس اتنا خوبصورت ہوتے, اس کو چلانے کے لیے ان سب کو ایک ٹیبل پہ لے کر آنے ہوتا ہے. آج ہم سب کو کمیونٹی بلڈنگ, اس تمام تر ٹریننگ کی کتنی ضرورت ہے؟ ٹریننگ کی ہر ٹائم ہر جگہ پہ بہت ضرورت ہے. کیونکہ فار ایگزامپل اگر کہہ دوں میں آپ لوگوں سے, اگر کہوں کہ آپ کی کمپنی میں, آپ کی چینلز میں کوئی نئے سافٹ ویئر انٹروڈیوس کرایا گیا ہے اور آپ لوگوں کو ٹریننگ نہ ملے, تو آپ لوگوں کیسے سیکھیں گے؟ نہیں سیکھیں گے. ٹھیک ہے, اور اگر سیکھ بھی لیں گے تو کافی ٹائم لگیں گے, کافی غلطیاں کریں گے, کافی چیز کریں گے. اگر فار ایگزامپل اس میں اس سافٹ ویئر میں 1 دن یا 2 دن آپ کی ٹریننگ کرایا جائے تو آپ لوگوں کے لیے بڑی اسموتھلی اگلے دن سے شروعات. تو اتنی زیادہ ضروری ہے, کیونکہ اگر دیکھا جائے, اگر آپ نے کچھ پالنا بھی ہے, ہم بعض اوقات ہم اپنے لیے ڈاگی پالتے ہیں, تو اس ڈاگی کو بھی ٹرین کرنا بہت ضروری ہے, ورنہ وہ کیا کیا کرے گا آپ کے گھر میں. تو اس طرح انسانوں کو ٹریننگ کرنے کی بہت ضرورت ہے. اچھا, تو یہ بتائیے کہ یہ ٹریننگ آیا آپ ان کو ان کے اسائنمنٹس کے حوالے سے دیتے ہیں کہ ہاؤ ٹو ڈو یور اسائنمنٹس ایفیشینٹلی, یا پھر آپ اپنے ہی کولیگس کے ساتھ جو ہے کس طرح اچھے بیہیویئر میں, انوائرمنٹ میں کام کر سکتے ہیں, اس چیز کی ٹریننگ ہوتی ہے؟ اس میں یہ ہے نا, جب رشتے مضبوط ہو نا تو ذہن کو سکون اور دل کو اطمینان ملتا ہے. تو یہ دل کو اطمینان اور دل کو ایک سہارا ملتا ہے نا, اس سہارے سے آپ کی ساری چیزیں بلڈ ہو جاتی ہیں. ہاں, سو اب ٹریننگ فار ایگزامپل کچھ ادارے ایسے ہیں کہ وہ ہم سے ڈیمانڈ کر لیتے ہیں کہ اس چیز کی ہمیں ایک ادارے میں ضرورت ہے کہ اس کی ٹریننگ کرایا جائے. کچھ کمیونٹی ایسے ہے جس میں ہم کمیونٹی میں خود جا کے سروے کرتے ہیں, ریسرچ کرتے ہیں کہ اس کمیونٹی کی بلڈنگ کیوں نہیں ہو رہی, اس کی ڈیولپمنٹ کیوں نہیں ہو رہی, کیا مشکلات آ رہی, کیوں آ رہی, کس چیز پہ. تو اس چیز کے پورے سروے کر کے, ریسرچ کر کے, اس کے اوپر پھر ہم اداروں میں ویسے آپ کو کون سی لیکنیس نظر آتی ہیں جب آپ جاتے ہیں ٹریننگز کے لیے؟ تو آپ نے بہت سارے کیسز دیکھے ہوں گے, رائٹ؟ سو کیا کیا چیزیں آپ کو نظر آتی ہیں کہ وہ کمی کی باعث جو ہیں وہ کمپنی آپ کو ٹریننگ کے لیے؟ بالکل, اور ساتھ ہی یہ بھی لے لیجیے گا سوال کہ آپ کا طریقہ کار کیا ہوتا ہے, اس ٹریننگ میں باتیں کیا کی جاتی ہیں, ایکٹیویٹیز کیا کروائی جاتی ہیں؟ دیکھو, آپ کو ڈفرینٹ لوگ ملیں گے اور اس کی ڈفرینٹ مینٹالٹی ملتی ہے. کچھ لوگ ایسے ہوں گے آپ کے ادارے میں بھی, ہر جگہ پہ, کچھ لوگ کہتے ہیں کہ یار بس ہمیں پڑھاؤ, ٹھیک ہے, بولتے رہو, ہم سنتے رہیں گے. کچھ لوگ کہتے ہیں کہ ہمیں پریکٹیکلی کچھ کرواؤ, تھرو ایکٹیویٹی سکھا دو. کچھ لوگ کہتے ہیں کہ یار ان دونوں کو مکس کر کے سکھاؤ.
सो हमारे हमेशा ये होता है कि हम सारी चीज़ों को मिक्स करके चलाए और वो इदारे के ऊपर डिपेंड करते हैं। फॉर एग्जांपल जैसे आपका सवाल था कि इदारों में कौन सी चीज़ आपको नजर आई, हाँ लेकनेस नजर आई। इदारों में ये है कि जब मैं आपको एक और बताऊँ, एक तो ये है ना कि आपका लीडरशिप माहौल होना चाहिए जी। लीडरशिप माहौल में और बॉसी माहौल में काफ़ी फ़र्क है। True, जब आपके इदारे में लीडरशिप माहौल हो, ये फ़र्क में क्या है, ये फ़र्क भी ज़रा वजाहत कर दीजिएगा। अच्छा, ये फ़र्क बॉसी एटीट्यूड और लीडरशिप में क्या फ़र्क है, हमारे वहाँ को भी बता दें जी। बॉसी एटीट्यूड ये है कि जो मैंने कह दिया वही है, हर्फ आखिर है। यस। लीडरशिप में ये है कि करना वही उसने अपना है, लेकिन आप लोगों को डिसीजन में शामिल कर देते हैं, आपसे सवाल करते अच्छा, हैं। आप ये वाली बात मुझे सही लगी, करना उसने वही है लेकिन शामिल कर तरीके कार एक आप उसको शेप अप कर देते हैं, रोड मैप दे देते हैं कि आप इस तरह करके भी ये काम कर सकते हैं, बाकी मर्जी आपकी अपनी है। बिल्कुल, तो वो आपकी राय को भी अहमियत देते हैं, राइट। देखो, दो तरीके हैं ना बात करने की। आइए मैं बार बार कहता हूँ बात, एक तरीका तो ये है कि मैं आपको अगर फॉर एग्जांपल मैं आपसे कोई चीज़ मांगूँ और मुझे चाहिए, तो एक तरीका तो ये है कि मैं सीधा यार ये चीज़ दे दो, आपका ये दफ़ा हो जा क्या चीज़ दे दूँ। दूसरी उसके लिए मैं पूरी सिनेरियो क्रिएट करूँ। वो जो कहा जाता है कि जी प्यार से समझाएं तो समझ आती है, वैसे गुस्से से किसी को बोलें या ऑर्डर करें तो कभी भी इंसान शायद ना समझे, राइट। उसमें कहते हैं ना कि दिल खोलता है इज्जत से, और उस इज्जत जब आपका दिल खुल गया, उस दिल तक पहुंचने के लिए कम्युनिकेशन, ये दरवाजे है। तो ये बहुत ज़रूरी है। तो नेमत भाई ज़रा कुछ एग्जांपल्स भी दीजिएगा कि ये मजबूत समाजी ताल्लुकात किस तरह तन्हाई, तनाज़ात और समाजी जो बेचैनी है उसको कम करते हैं या ख़त्म करते हैं। हाँ, इसको इस तरह ख़त्म करते हैं जब आपको पता चला कि हम सारे एक ही हैं, हमारा पर्पस एक ही है, हमारा मंजिल एक ही है। अगर हम कम्युनिटी की बात करें तो कम्युनिटी में आप लोगों को एक टेबल पे लाने के लिए बहुत कुछ करना पड़ता है। सो अगेन वहाँ पे इस पर आपके जो कम्युनिटी की लीडर्स हैं, ये कम्युनिटी की लीडर्स है, ये सारा माहौल और ये सारा डिपेंड उसकी मेंटालिटी के ऊपर करता है। लीडर्स कौन कौन से आप रोल को लीडर्स कह रहे हैं? फॉर एग्जांपल आपकी कम्युनिटी में कोई नाजिम है, कोई चेयरमैन है, कोई इस तरह कम्युनिटी की बात कर रहे हैं, कोई काउंसलर है, वही जब कॉल करते हैं लोगों को बुलाने के लिए, तो एक होता है ना कि जैसे कुछ, मैं पॉलिटिक्स पे बात नहीं कर रहा हूँ, लेकिन कुछ पार्टी होती है कि यार उस पार्टी की बेस पे कॉल करते हैं। नहीं, आप उस पार्टी को उस टाइम साइड पे रख लो, आप कम्युनिटी की बेस पे कॉल करो कि यार हमारा ये इलाका है, इस इलाके में हमारी ये मसले है, और हम पाकिस्तान में इस वक्त इस चीज़ का कितना रुझान आप देख रहे हैं? किस चीज़ का, कम्युनिटी बिल्डिंग का, लोगों की इस्लाह कितना रुझान आप देख रहे हैं? पाकिस्तान में ये है कि अब लोगों में शऊर आ रही, ठीक है, अब लोगों में ये रुझान ज़्यादा बढ़ रहे हैं कि बजाय अगेन वही वाली बात की बजाय कि 6 दिन 7 दिन 8 दिन या महीना 2 महीने मैं लगा के सीख लूँगा, उससे बजाय अच्छा है कि एक दिन में किसी एक्सपर्ट को बुला के उससे हम सीख ले, और ताकि ज़िंदगी कल से हमारी स्मूथली स्टार्ट हो जाए। कंसल्टेंसी कब से स्टार्ट की और पर्सनली आपकी क्या वजूहात रही थी इसके पीछे, इसके बैकग्राउंड स्टोरी, कॉन्सेप्ट क्या, किस वक्त बना और क्यों बना? कंसेप्ट 2014 में मैं इस इंडस्ट्री में आया था, ट्रेनिंग एंड डेवलपमेंट में। सो जब मैंने देखा, क्योंकि उससे पहले मैंने मजीद काम किए थे, छोटे छोटे कारोबार की थी, पैसे कमा ली थी मैंने और कमा रहे थे, लेकिन जब यहाँ पे आया तो मुझे यहाँ लगा कि ये पढ़ने पढ़ाने का और सीखने का अमल है। ठीक। और यही वाली चीज़ है ना कि अगर इंसान बनना है, इंसान बनना है, तो पढ़ना पढ़ाना और सीखना बहुत ज़रूरी है। बिल्कुल ऐसे है। हाँ, तो उसके लिए फिर ये जो 2014 से मैं इस कम्युनिटी में काम कर रहा हूँ, फिर 2-3 साल के बाद मुझे लगा कि नहीं, आई वांट टू बिकम। नेमत साहब, एक और ये बताइएगा कि जहाँ पर पाकिस्तान की खूबसूरती है, हमारे पास डाइवर्सिटी, वहाँ पर कई दफ़ा ये मसला मसाइल भी बन जाता है। हम लोग देखते हैं कि लसानी बुनियादों पे या सूबों की बुनियादों पे काफ़ी तफरीक भी की जाती है। इन तमाम तर चीज़ों को कम करने में कम्युनिटी बिल्डिंग कितना किरदार अदा कर सकती है? देखो, वो कहते हैं इख्तिलाफ करो, बदतमीजी मत करना। इख्तिलाफ करना बहुत ज़रूरी है, आपको दूसरे का नज़रिया समझ आ जाता है, बिल्कुल, कि वो क्या सोच रहा है। और अगर इख्तिलाफ नहीं होगा, क्योंकि अगर मैं आपकी बात से इख्तिलाफ नहीं करूंगा तो वहां पर कहा जाता है कि रिसर्च के दरवाजे भी बंद हो जाते हैं। अगर मैं आपकी बात से एग्री कर लूंगा फिर तो बात ही खत्म हो। देखो, हजरत अली का कॉल है, जिसके दुश्मन नहीं है उससे बड़ा मुनाफिक कोई नहीं। सही कह रहे हैं, बिल्कुल बेशक। तो जब आप बराए इस्लाह होनी चाहिए। हाँ, जब आप इख्तिलाफ करेंगे तो कुछ लोग आपकी बात नहीं समझेंगे। इसमें ट्रेनिंग में हम सिखाते हैं एम्पैथी। जब तक मैं आपकी शूज़ में अपना पाँव नहीं डालूंगा, मुझे नहीं पता होगा कि कितना ये सुकून वाला है या इतना कितनी तकलीफ देते हैं। इसी से बताएं, स्टार्ट में जब आप लोगों को ये समझाने बैठ गए कि जी ऐसे होता है, ऐसे करना है, ऐसे नहीं होना चाहिए, तो कितनी मुश्किलात पेश आई है, लोगों ने किस तरह उसको अडेप्ट किया? देखो, इसमें अगेन 3-4 तरीके हैं। टीचिंग अलग चीज़ है, फैसिलिटेशन अलग चीज़ है, कोचिंग अलग चीज़ है और ट्रेनिंग अलग चीज़ है। अच्छा।
अब कुछ जगहों पे आपने टीचिंग करनी होती है, कुछ जगहों पे आपने फैसिलिटेशन करनी होती है, कुछ जगहों पे आपने कोचिंग करनी होती है और कुछ जगहों पे आपने ट्रेनिंग देनी होती है। ये हम उस दौरान या उसकी टीन है जिसको हम ट्रेनिंग नीड असेसमेंट कहते हैं, उसमें हमें पता चल जाता है कि हमने क्या करना है, किस तरीके से चलाना है। ओके, फॉर एग्जाम्पल, हाँ जी, अब इसी की तरफ आती हूँ। आपको लगता है कि हर इदारे को कम से कम एक कंसल्टेंट हायर करना चाहिए टू यू नो एंगेज देयर ओन कॉलीग्स और एम्प्लॉयज को एक पेज पे रखने के कुछ लिए? इदारों ने साइकोलॉजिस्ट भी अपने इदारों में रख दिए जी, अब तो होते हैं, आप रख दिया है, मतलब वो प्रॉपर फुल टाइम उसके साथ एम्प्लॉय है, वो फुल टाइम सैलरी दे रहे हैं, साथ साथ कंसल्टेंसी करे। इस फॉर एग्जांपल आपको मैं बता देता हूँ, ज़हनी सुकून उस टाइम नहीं आता जब तक आपके रिश्ते मजबूत ना हो। आप मुझे बताओ, आप दोनों माशाल्लाह इधर बैठे हैं, अगर घर से आप लड़ के आते, आप जितना भी फेस एक्सप्रेशन चेंज कर देते, वो उधर कैमरे पे नजर आता है। हाँ, सही कह रहे हैं। तो इदारों ने रख दिया, क्योंकि फॉर एग्जांपल कोई कुलीग आए, वो काम तो कर रहे हैं लेकिन वो कैपेबिलिटी ज़हनी तौर पर कहीं और वो इंगेज। हमारी पब्लिक, आपको लगता है हमारे जो गवर्नमेंट के इदारे हैं उनमें है इस तरह के ऑफिसर्स जो पब्लिक डीलिंग करते हो, नादरा में कह दें या इस तरह के इदारों में? इस तरह के इदारों में है, ठीक है, लेकिन कुछ इदारों में है, कुछ इदारों में नहीं है। ओके, ठीक है, और उस पर मुख्तलिफ इदारे काम भी कर रहे हैं, चीज़ें भी कर रहे हैं कि यार उसको डिवेलप किया जाए, लेकिन फिर भी अगर उनको ज़रूरत होती है तो हम जैसे प्राइवेट इदारों को भी स्पेशली लोग जो होते हैं, स्पेशल लोग या डिफरेंटली एबल्ड जो होते हैं, उन लोगों के लिए क्या करते हैं? उनके लिए भी काफ़ी ज़्यादा NGOs भी है, इदारे भी है, बहुत लोग काम कर रहे हैं और हम उनके लिए भी काम करते हैं। फॉर एग्जांपल अभी बैतुल माल में मेरी ट्रेनिंग भी थी और एक मीटिंग भी थी, तो उनके साथ मिल के अभी आए, तो मैंने उनके साथ व्हील चेयर और सारी चीज़ें, तो मेरे माइंड में आ रहा था कि यार उस जगह पे ये करने हैं जी। तो अब मैं नेक्स्ट टाइम जब जा रहा हूँ तो उनसे पार्टनरशिप की बात करूंगा कि यार कुछ पार्टनरशिप करके। अच्छा नेमत साहब, कभी आपका एक्सपीरियंस हुआ किसी मीडिया के इदारे को ट्रेनिंग करवाने का? नहीं, अभी तक नहीं हुआ। कोशिश ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि मेरा ये मानना है कि मीडिया, जब हम इसको हमारी इस रियासत का चौथा सतून मानते हैं, तो इसका बहुत किरदार है, और उसमें वैल्यूज़ का होना और उसमें आपकी सच्चाई का होना, इन तमाम तर चीज़ों का बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और कई दफ़े ऐसे हालात बन जाते हैं मीडिया में कि आपको कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ जाता है। तो वो बेसिकली सवाल भी यही बनता है कि ये जो आपकी कम्युनिटी बिल्डिंग है, रिलेशनशिप बिल्डिंग है, इसमें जो भी तरीक़ाकार आप इस्तेमाल करते हैं, एक्टिविटीज़ करवाते हैं, तमीज़ सिखाने में इसका कितना किरदार होता है? तमीज़ सिखाने में देखो, एक होता है आप बहुत ज़्यादा डिग्रियाँ ले लें, और दूसरा होता है कि एक बहुत तमीज़दार इंसान हो। ये दो मुख्तलिफ चीज़ें, ये दो मुख्तलिफ चीज़ें। अब आप मुझे बताओ, दोनों इधर आते हैं, और इसका तरबियत से तो ऑब्वियसली ये बचपन से इसकी शुरुआत आ जाती है। आपको कल मेरे किसी कुलीग के साथ बात चल रही थी, तो वैसी बात चल रही थी, उसमें मेरे को ये, तो मैंने कहा, उसने मुझसे कहा कि रिश्तों में आजकल क्या देखा जाए, तो मैंने कहा आप बताओ क्या देखा जाए। कह रहे मैंने तो ये सीखा है कि आजकल कॉस्ट भी देखना चाहिए, खानदान भी देखना चाहिए और वैल्यूज़ भी देखनी चाहिए। मैंने कहा किस बेस पे कह रहे जिसके वैल्यू नहीं है उसका किरदार ही नहीं है। सही कह रहे हैं, सही कह रहे हो। मेरा ख्याल है हमारे वो तालीमी निज़ाम में से तालीम और तरबियत वाला आंसर जो है वो ख़त्म हो गया। बहुत शुक्रिया नेमत भाई, ऑल्दो हमारे पास वक्त कम था लेकिन बड़ी अच्छी गुफ्तगू हुई आपके साथ। ख़वातीन और हज़रात, बस कोशिश करें कि अपने आसपास जो लोग हैं उनसे अच्छी बातें शेयर करें, उनका कोई मसला मसाइल है वो सुनें और उसको हल करने के लिए जो किरदार आप अदा कर सकते हैं वो आप किरदार ज़रूर अदा करें। एक अच्छा मुआशरा ही जो है वो अच्छी कौम बनाने में अपना किरदार अदा करता है। मुझे और नाज़िश खटक को दीजिए इजाज़त, मुलाकात होगी आप लोगों से मंडे को। वीकेंड एंजॉय करें, अपना बहुत सारा ख्याल रखें। अल्लाह हाफ़िज़। अल्लाह ने